أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون صدق الله العظيم. काम कुछ ना आया ये कमाल ने नवाजी मेरे काम कुछ ना आया ये कमाल ने नवाजी मैं कहाँ हूँ तू कहाँ है ये मकान केला मकान है मैं कहाँ जहाँ मेरा जहाँ है कि तेरी करिश्मा साजी ये जहाँ मेरा जहाँ है कि तेरी करिश्मा साजी मेरे काम कुछ ना आया ये कमाल ने नवाजी इसी कश्मकश में गुजरी मेरी जिंदगी की रातें
کبھی سوز و ساز رومی کبھی پیچ و تاب رازی کبھی سوز و ساز رومی کبھی پیچ و تاب رازی میرے کام کچھ نہ آیا میرے کام کچھ نہ آیا یہ کمال نے نوازی وہ فریب خوردہ شاہی جو پلا ہو کر گسوں میں وہ فریب خوردہ شاہی جو پلا ہو کر گسوں میں اسے کیا خبر کے کیا ہے رہو رسم شاہ بازی میرے کام کچھ نہ آیا یہ کمال نے نوازی السلام علیکم ایک دو چیزیں عرض کرنی تھی میں نے آپ سب سے ایک تو ہمیں ریکویسٹ کچھ لوگوں کی طرف سے آئی ہے ٹیم جوائننگ کی اس سلسلے میں آپ ہماری ویب سائٹ iqbal.com.pk پہ اگر جائیں گے تو اس میں ایک فارم ہے جوائنرز کا اس فارم کو آپ فل کر دیجیے اس کے بعد ہماری ٹیم آپ سے کانٹیکٹ کر لے گی اور پھر انشاءاللہ اس پہ فردر ہم آپ سے ڈسکس کر لیں گے انڈیویجولی سیکنڈ یہ تھی کہ ہم نے ایک اینڈرائڈ اپلیکیشن بنائی ہوئی ہے اقبال ڈی مسٹیفائڈ کے نام سے اس کو آپ پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں ان کیس کسی دن آپ میں سے کوئی ساتھی اگر بک بھول جائیں یا نہ لائیں ساتھ تو وہ اس میں سے پورا کلام اقبال اس میں موجود ہے آپ اس کو کھول کے ساتھ لیکچر میں اس کو ساتھ رکھ سکتے ہیں تو یہ دو چیزیں میں نے عرض کرنی تھی اور بغیر کسی تاخیر کے میں نظامی صاحب سے عرض کروں گا السلام علیکم ابھی جو آپ نے تلاوت سنی سورہ یاسین جس کے بارے میں اس کا آغاز تھا جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ یہ قرآن کریم کا دل ہے اتنی معنی خیز اور اتنی بابرکت سورہ ہے اقبال کی جو غزل آپ نے سنی سماعت فرمائی بہت ہی خوبصورت لحن میں اقبال کا کلام جب ہم پڑھتے ہیں تو بہت خوشگوار حیرت یہ ہوتی ہے شاید ہی ان کی کوئی غزل یا کوئی نظم ایسی ہو جس میں بیک وقت زمین اور آسمان کے مسائل زیر بحث نہ آئے ہوں بہت حیرتناک ہے یہ بعض شعراء کے کلام میں ہمیں انسانی مسائل اور محض زمینی معاملات دکھائی دیتے ہیں اور کچھ ایسے اعلیٰ اور عرفا فلسفی اور صوفی شعراء ہیں جو عالم لاہوت اور عالم ملکوت اور عالم بالا اور ماورائے کون و مکان یوں سمجھ لیجئے ان کے ہاں ہمیں چیزیں دکھائی دیتی ہیں بیک وقت یہ دونوں رنگ اور یہ دونوں ذائقے بہت خوبصورت انداز میں اپنی پوری روایتی معنویت کے ساتھ علامہ اقبال کے ہاں ہمیں نظر آتے ہیں اس غزل میں جو آپ نے سماعت کی تھی اس میں ایک اشارہ خود اقبال نے دیا ہے کبھی سوز و ساز رومی کبھی پیچ و تاب رازی رومی سب سے بڑا استعارہ ہے عاشق صادق کا صوفی کامل کا اور رازی امام فخر الدین رازی جن کی تفسیر کبیر بہت مشہور و معروف ہے وہ اسلامی روایت میں سب سے بڑا نام ہے فلسفی کا اور عالم کا اور منطقی کا اور ایک استدلالی شخصیت کا
تو جب ایک علم ظاہر اور علم باطن اکٹھے ہوتے ہیں تو پھر ایسا ہی معجزہ ظہور پذیر ہوتا ہے جو اقبال کی صورت میں ہمارے سامنے ہے، اور وہ کلام جو ہم پڑھتے ہیں تو بیک وقت ہمارا دماغ بھی اس سے متاثر ہوتا ہے اور ہمارے روح کے تار بھی جھنجھنا اٹھتے ہیں، اور اس سے وہ ایک کرشماتی نوعیت کی موسیقی جنم لیتی ہے جو ہماری روح میں اترتی ہے اور جو اقبال کا امتیاز ہے صحیح معنوں میں. ایک اور شعر جو ابھی مجھے خیال آیا جب وہ میں سن رہا تھا، وہ فریب خوردہ شاہیں کے پلا ہو کر گسوں میں، اسے کیا خبر کہ کیا ہے رہ و رسم شاہ بازی. حضرت شمس تبریز نے، جو یوں سمجھ لیجئے کہ دادا پیر ہوتے ہیں علامہ اقبال کے، انہوں نے اپنے ڈسکورسز میں ایک بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ اوائل جوانی ہی میں میں ذکر فکر میں رہتا تھا اور گھر میں میرا دل نہیں لگتا تھا، اور میرے ماں باپ چاہتے تھے کہ میں معمول کا ایک دنیا دار آدمی بنوں، اور میری طبیعت اس سے گھبراتی تھی، اور میں کئی کئی دن فاقہ کرتا تھا اور گھر والے پریشان رہتے تھے، اور میں انہیں بتا نہیں پاتا تھا کہ مجھے بھوک نہیں ہے، میں سیر ہوں، مجھے پیاس بھی نہیں ہے. اور آخر میں انہوں نے، ان کا اسلوب گفتگو کا ہی یہی تھا حضرت شمس کا، انہوں نے فرمایا کہ میرے ماں باپ کو خوف رہتا تھا کہ یہ کہیں ڈوب نہ جائے، انہیں معلوم ہی نہیں تھا کہ میں تو بطخ کا بچہ ہوں، میں اگر پانی میں ڈال دیا جاؤں گا تو میں تو تیروں گا، میں مرغی کا بچہ نہیں ہوں. تو اس سے یہ شعر جو اقبال کا ہے، اگر ہم اس تناظر میں دیکھیں تو اس کی معنویت بہت مختلف ہمارے سامنے آتی ہے. وہ شاہباز جسے مرغیوں کے ساتھ جس کی پرورش کی جائے، ایک نہ ایک دن اس پر اپنی خودی کا راز کھلتا ہے، اپنا آپ اور اپنی صلاحیت اور اپنا ذوق پرواز جب اس پر منکشف ہوتا ہے تو وہ لمحہ جو شناخت ذات کا لمحہ ہے، انسانی زندگی کا قیمتی ترین لمحہ وہ ہے. اور اقبال کا پیغام سارے کا سارا ان کے کلام میں جو ہم پڑھ رہے ہیں اور انشاءاللہ پڑھتے بھی رہیں گے، اس کا لب مطلب یہی ہے، لب لباب یہی ہے. ہر ہر رنگ میں اور ہر ہر کیفیت میں انہوں نے یہی بیان کرنے کی کوشش کی ہے کہ اپنے آپ کو آپ پہچان لیجئے خودی کے نام سے، اور ایسے انداز انہوں نے اختیار کیے ہیں جس کی کوئی نظیر نہیں ملتی ادب فارسی میں بھی اور ادب اردو میں بھی. فلسفی اور صوفی، فلسفی کا دماغ اور صوفی کا دل جب اکٹھے ہوتے ہیں تو اقبال کی صورت میں بہت پر لطف چیزیں سامنے آتی ہیں، اور یہ بہت نادر مثالیں ہیں ایسی ہماری تاریخ میں جہاں ایک بہت زوردار قسم کے کامل صوفی کا دل موجود ہو اور عظیم الشان فلسفی کا دماغ موجود ہو اور دونوں ایک دوسرے سے بغاوت نہ کر رہے ہوں. یہ ضدین ہیں ایک دوسرے کے، ایک دوسرے کی متضاد چیزیں ہیں. جب ہم اللہ کی توفیق سے متضاد کیفیات، متضاد صفات اور متضاد صلاحیت کو ایک چینل میں لاتے ہیں تو وہ بہت غیر معمولی کارنامہ انجام پاتا ہے، جس طرح خود جسم انسانی ہے جو ایسے عناصر سے بنا ہے جن عناصر کا آپس میں بظاہر اور باضابطہ طریق پر کوئی اتحاد اور اتفاق نہیں ہوتا ہے، لیکن مشیت ایزدی نے اور صنعت الہی نے ان متضاد عناصر کو اور ایک دوسرے سے برسر پیکار رہنے والی صفات کو جب ایک دوسرے کے ساتھ امتزاج کیا اور ان میں اتفاق اور اتحاد پیدا ہوا تو جو مخلوق سامنے آئی اس کو اللہ نے اشرف المخلوقات قرار دیا. چنانچہ ایک بیدار دل اور ایک مضطرب دماغ اگر ایک ذات میں جمع ہوں اور ایک دوسرے کو تکلیف نہ پہنچا رہے ہوں تو وہ شخص غیر معمولی ہے، اور وہ مطلوب ہے، اور وہ مقصود ہے، اور اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے، اس سے رہنمائی حاصل کرنی چاہیے.
البتہ یہاں بغیر اس کے کہ کوئی یہ رہ جائے امکان کسی غلط فہمی کا، بیدار دل بہرحال فوقیت رکھتا ہے. دل بیدار کسی کو اگر نصیب ہو جائے تو اگر اس کے پاس ایک فلسفی والا دماغ نہیں بھی ہے تو بہت سارے فلسفیانہ علوم و معارف سے بھی وہ بے بہرا یقیناً نہیں رہے گا. مجھے کوئی بتائیں گے کہ آج ہمیں کیا پڑھنا ہے؟ جی، خفتگان خاک. مٹی میں سوئے ہوئے لوگوں سے ایک سوال. مجھے سب سے پہلے تو یہ بتانا ہے، شاید میں پہلے اس پر بات اگر نہیں کر چکا ہوں، کہ اس کا جو عنوان ہے وہ بہت عالمانہ اور شاعرانہ اور ادیبانہ ہے. بہت سرسری انداز میں یہ کہا جا سکتا تھا، میں دوسرے الفاظ میں بیان کرتا ہوں تو آپ دیکھیں گے کہ وہی معنی ہیں لیکن ہلکے الفاظ نے ان معانی کو ان میں کتنا تنزل پیدا کر دیا ہے. مردوں سے ایک سوال، مردوں سے ایک سوال، اور اس کے مقابلے میں دیکھیے خفتگان خاک سے استفسار. مختلف معانی کے ابلاغ کے لیے جب ہم بہتر سے بہتر الفاظ کا چناؤ کرتے ہیں تو ہم ایسا کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ خوبصورت ترین جسم کے لیے خوبصورت ترین لباس، اس کے شایان شان لباس، جو اس کے مرتبے میں کسی بھی نوعیت کی کمی کا باعث نہ بنے بلکہ زیب و زینت اور آرائش کا سبب بنے. یہ بہت سنجیدہ نظم ہے اور بہت خوبصورت نظم ہے، اور اس میں سارے سوالات وہ ہیں جو فکر انسانی کے مجموعی سوالات ہیں. یہ سوالات ازل سے ہیں اور ابد تک رہیں گے، اور یہ سوالات اسی لیے ہیں کہ جنہوں نے اس کا جواب دینا ہے وہ جواب نہیں دے پاتے ہیں. جو چلا جاتا ہے وہ واپس آ کے ہمیں بتاتا کچھ نہیں ہے کہ اس پر کیا گزری اور آگے کے مراحل کیا ہیں، وہ سارا پروسیس کیا ہے. آپ یقیناً جانتے ہوں گے کہ صوفیہ نے کشف کی بہت ساری اقسام بیان کی ہیں. ایک کشف صدور ہے، صدور عربی کا لفظ ہے، اس کا واحد ہے صدر. صدر کا مطلب ہے سینہ. کشف صدور اللہ تعالیٰ نے اگر کسی کو دے رکھا ہو، بصیرت ہے ایک، ظاہر ہے ایک قوت ہے، تو وہ لوگوں کے سینوں میں جو گزر رہا ہوتا ہے وہ جانتا ہے. بیان کرنا چاہے تو بیان کرے، نہ بیان کرنا چاہے تو نہ بیان کرے. حضرت سید علی حجویری، جن کا لقب داتا گنج بخش ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میں ایک روحانی مسئلے کے حل کے لیے ایک درویش تک پہنچنے کے لیے کافی سفر کر کے گیا، اور سارا سفر میں اس سوال کو بہتر سے بہتر بنانے کے لیے دہراتا رہا. میں جب پہنچا تو پتہ چلا کہ وہ شیخ اپنے مسجد میں تشریف فرما ہے. میں جب مسجد میں گیا تو وہ اکیلے بیٹھے تھے اور کہہ رہے تھے کہ اے ستون، تو نے مجھ سے یہ پوچھا ہے، اور وہی سوال دہرا رہے تھے جو میں لے کے چلا تھا. اور پھر انہوں نے جواب دیا کہ اس حوالے سے میری رائے یہ ہے، اس کا یہ جواب ہو سکتا ہے. یہ کشف الصدور ہے. اس کی ایک قسم ہے جس کو کشف القبور کہتے ہیں. اہل قبر کے احوال و کوائف پر بھی اللہ تعالیٰ مطلع فرما دیتا ہے اپنے پیاروں کو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں بہت سارے ایسے واقعات ملتے ہیں کہ آپ نے اہل قبور کے احوال پر کامنٹس فرمائے ہیں. اچھا، اس نوعیت کی جو کشفی باتیں ہوتی ہیں، کسی بزرگ کو، کسی آدمی کو از روئے کشف کسی اہل قبر کے بارے میں کچھ معلوم ہوا ہے تو وہ ہم سب کے لیے حجت نہیں قرار پاتا ہے. وہ اس شخص کی ذات تک تو بالکل درست ہے، اور اگر کوئی اس سے عقیدت اور احترام رکھتا ہے، اس کی شخصیت ایسی غیر معمولی ہے، تو ظاہر ہے وہ قابل احترام ہے. لیکن ہم اسے حکم شرعی قرار نہیں دیں گے اور اس پر فیصلہ شرعی قرار نہیں پائے گا. تو خفتگان خاک سے استفسار.
مہرِ روشن چھپ گیا اٹھی نقابِ روئے شام، شانہِ ہستی پہ ہے بکھرا ہوا گیسوئے شام۔ یہ سیاہ پوشی کی تیاری کسی کے غم میں ہے، محفلِ قدرت مگر خورشید کے ماتم میں ہے۔ مگر کا لفظ یہاں غور فرمائیے گا، یہ بالکل اپنے فارسی اسلوب میں یہاں استعمال ہوا ہے۔ فارسی میں مگر کا مطلب ہے شاید، اور کبھی کبھی فارسی میں مگر کا مطلب ہوتا ہے سوائے۔ یہاں لیکن، جو اردو میں مگر کا مطلب ہے لیکن، یہاں وہ مفہوم نہیں ہے۔ مہر روشن چمکتا ہوا سورج، نقاب روئے شام۔ اقبال، اب یہ وہ زمانہ ہے جب وہ منظر نگاری کی طرف ان کا بہت رجحان تھا، چنانچہ ان کی نظموں کی، اس زمانے کی بیشتر نظموں کا آغاز بہت ہی خوبصورت طریقے پر منظر نگاری سے ہوتا ہے، اور اس میں ان کا سارا جو فنی جوہر ہے وہ نکھر کر کھل کر سامنے آتا ہے۔ شانہ ہستی، زندگی کے کندھوں پہ، کائنات کے کندھوں پہ شام کی زلفیں بکھری ہوئی ہیں، اور ان کی منظر نگاری میں ہمیشہ یہ دیکھیے گا کہ سب سے غالب چیز رومانویت ہے۔ ایک جمال دوستی، ایک جمال دوست شاعر جب منظر نگاری کرتا ہے تو وہ اقبال کی منظر نگاری بنتی ہے۔ سیاہ پوشی، سیاہ لباس پہننا جو بالعموم ماتمی لباس ہوتا ہے، غالب نے کہا تھا شعلہ عشق سیاہ پوش ہوا میرے بعد۔ کر رہا ہے آسمان جادو لبے گفتار پر، ساحر شب کی نظر ہے دیدہ بیدار پر۔ خاموش کبھی ہو جاتا ہے آدمی کسی بھی منظر کے جمال سے، یا کسی بھی منظر کے جلال سے، یا کسی بھی شخصیت کے جلال اور جمال سے، اور اگر وہ جلال ہو اور بہت بڑی ہوئی اس میں کیفیت ہو تو وہ پھر ہیبت ہوتی ہے، خاموش کرا دیتی ہے ہمیں۔ کبھی ہمیں شدید مسرت ملتی ہے تو ہم بول نہیں پاتے ہیں، کبھی ہمیں شدید رنج و اندوہ کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو ہماری وقتی طور پر قوت گفتار سلب ہو جاتی ہے۔ غوطہ زن دریائے خاموشی میں ہے موج ہوا، ہوا ہے مگر اس میں آواز نہیں ہے۔ ایسے امیجز سارے یہ کریٹ ہو رہے ہیں جو عملاً دنیا میں ایگزسٹ نہیں کرتے ہیں، جن کا وجود نہیں ہے، لیکن یہ تخیل شاعر ہے جس کی آباد دنیا میں یہ ساری چیزیں موجود ہیں۔ اب دریائے خاموشی دیکھیے کیا اچھی ترکیب ہے، یعنی ایسا سٹرکچر ہے یہ، اس میں معنی خیزیت اپنی انتہا کو پہنچی ہوئی ہے۔ ہاں مگر ایک دور سے آتی ہے آواز درا، دل کے ہے بے تابیے الفت میں دنیا سے نفور، کھینچ لایا ہے مجھے ہنگامہ عالم سے دور۔ آپ غور فرمائیں گے، اور آپ کو غور فرماتے رہنا چاہیے، کہ علامہ اقبال کے ہاں لفظ دل ایک انڈیپینڈنٹ پرسنالٹی کے طور پر آتا ہے، جس کا اپنا ایک سلطنت ہے، جس کے اپنے اختیارات ہیں، جو بہت خود مختار ہے، جو بہت طاقتور ہے۔ منظر حرما نصیبی کا تماشائی ہوں میں، ہم نشین خفتگان کنج تنہائی ہوں میں۔ حرما نصیب، بد نصیب۔ دیکھیے پورے کے پورے یہ مصرے تقریباً فارسی ہیں، تھوڑے بہت لفظوں کو اگر ہم فارسی میں منتقل کر دیں تو پورے کا پورا فارسی ہے۔ غالب کے ہاں بھی ہمیں یہ کیفیت ملتی ہے بہت سارے ان کے اشعار میں، اور علامہ کے ہاں بھی۔ یہاں تک یوں سمجھ لیجئے کہ ایک تمہید ہے، اور ہم اندازہ نہیں کر پا رہے ہیں کہ کیا مسئلہ ہے اور آگے چل کر کیا سوالات ہو گئے۔ یہ جو
انداز ہے، بنیادی طور پر یہ عربی قصیدے سے نکلا ہے، اور عربی سے قصیدے کی صنف سخن فارسی میں گئی اور فارسی سے اردو میں آئی، اور قصیدے سے ہٹ کر بھی بہت ساری نظموں میں اس روایت کو اختیار کیا گیا، جس میں آغاز میں کچھ شعر کہے جاتے ہیں، اور اگر ہم قصیدہ کہہ رہے ہوں تو پھر آغاز کے ان اشعار کو ہم تشبیب یا نصیب کہتے ہیں، اس کا مطلب ہے کچھ تمہیدی اشعار، ابتدائیہ، پری فیس، اس بھی نظم کا۔ اس کے لیے عام طور پر مناظر فطرت بیان ہوتے تھے، یا عیش و نشاط کی محفلوں کا ذکر، یا اپنے ایام جوانی کو شاعر یاد کرتا تھا اور دوست احباب کی مجلسوں کو، یا مختلف بہاریہ مناظر، یا موسم برسات کے مناظر، یا اس نوعیت کی ساری چیزیں، اور بعد میں جا کے کھلتا تھا، ایک ٹوسٹ کرتا تھا شاعر، جس کو گریز کہا جاتا ہے، پھر وہ اپنے مدعا پہ آتا تھا، اصلی مقصود پہ آتا تھا جو جس کے لیے وہ نظم لکھی جا رہی ہوتی تھی۔ اور اس ابتدائی اشعار یا ابتدائی حصے کا مقصد سامعین اور قارئین کے دل اور دماغ کو ذرا نرم کرنا، اور ان میں تھوڑا سا ذوق کی کیفیت پیدا کرنا، تاکہ وہ تیار ہو جائیں اور آگے چل کر جو چیزیں ان کے سامنے آنے والی ہیں اس کو اچھی طرح سے وہ ریسیو کریں، اخذ کریں۔ جی، البتہ اس میں کمال یہ ہے کہ یہ جو شعر ابھی میں نے پڑھا ہے، منظر ہرما نصیبی کا تماشائی ہوں میں، اسے ہمیں گریز کا شعر کہنا چاہیے۔ گریز کے شعر میں ایک موضوع سے جو ابتدائی موضوع ہے، کانٹا بدل کے بنیادی موضوع کی طرف شاعر جاتا ہے، اور اسی گریز کے شعر میں وہ موضوع بیان کر دیا جاتا ہے، یا اس کا اشارہ دے دیا جاتا ہے جس پر وہ بنیادی طور پر نظم لکھی گئی ہے، یا جو مرکزی خیال ہے اس نظم کا۔ اب منظر ہرما نصیبی کا تماشائی ہوں میں سے مراد ہے کہ آگے جو کچھ ہے وہ کوئی نشاتیہ نہیں ہے، خوشی کا، مسرت کا، فرحت کا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، طے ہو گیا، حزنیہ نظم ہے، یعنی رنج و علم والے موضوعات ہیں۔ اور آپ دیکھیے کہ اس شعر کے دوسرے مصرے میں سب کچھ کنوے ہو گیا جو جدید نظم کے عنوان میں شاعر نے بیان کر دیا، خفتگان خاک سے استفسار، ہم نشین خفتگان کنج تنہائی ہوں میں، تھم ذرا بے تابی دل بیٹھ جانے دے مجھے، اور اس بستی پہ چار آنسو گرانے دے مجھے۔ یہ کون سی بستی ہے؟ گورستان، قبرستان۔ اے میں غفلت کے سرمستو، کہاں رہتے ہو تم، کچھ کہو اس دیس کی آخر جہاں رہتے ہو تم۔ کیا بات، وہ بھی حیرت خانہ امروز و فردا ہے کوئی۔ اب سارے سوالات وہ ہیں جو اس کائنات میں ایک فلسفیانہ ذہن رکھنے والے نوجوان کے دل میں پیدا ہوئے ہیں، اور یہ کائنات اور اس کے مظاہر اور اس کے مسائل، دنیا کے بارے میں شاعر کا کیا ویژن، یا ابھی تک اس نے کیا اخذ کیا ہے اور حاصل کیا ہے، اور دنیا کے بارے میں اس کی کیا تصویر بن رہی ہے، اسی بیج سے یہ سوالات پھوٹے ہیں کہ یہ دنیا تو حیرت خانہ امروز و فردا ہے، زمانے بہت تیزی سے آ اور جا رہے ہیں۔ آپ اندازہ فرمائیے زمانے کی تیز رفتاری کا، ایک لفظ بولتے ہوئے آدھے حروف ماضی ہو جاتے ہیں، اور آپ کی سماعتوں تک جاتے جاتے جو ہلکا سا دورانیہ ہے ہم احتیاطاً اسے حال سمجھتے ہیں، اور ہماری معصومیت ہے کہ ہم اسے حال قرار دیتے ہیں۔ سب سے حقیر، سب سے کم عمر چیز زمانہ حال ہے، اس کا بنیادی یونٹ، اس کی ایک اکائی۔ ہر آنے والی سانس مستقبل ہے،
اور ابھی حال ہو نہیں پاتی کہ سپرد ماضی ہو جاتی ہے. یہ وہ دنوں کے آنے جانے میں اور لمحوں کی جو بے آواز سیاحت ہے، یہ فلسفی اور صوفی کا مشترک مسئلہ ہے. ڈاکٹر خورشید رضوی عہد حاضر کے بہت بڑے عالم، بہت عظیم استاد اور بہت ہی خوبصورت شاعر، ان کا شعر سنیے آپ. بدل رہا ہے زمانہ لباس بے آہٹ، بدل رہا ہے زمانہ لباس بے آہٹ کے دستے شاخ میں جیسے گلاب بدلا ہے. جانے والے گلاب کا ہم ماتم نہیں کرتے ہیں اور آنے والے گلاب کے لیے ہم نقارے لے کر اس کو ویلکم نہیں کرتے ہیں. جانے والا گلاب خاموشی سے چلا جاتا ہے، آنے والا اتنی ہی خاموشی سے اس کا جانشین بن جاتا ہے. سو یہی حال لمحوں کا ہے، یہی دنوں ایام کا ہے معاملہ. چنانچہ اس لیے یہ حیرت خانہ امروز و فردا ہے، اور حیرت خانہ امروز و فردا ہونا اس دنیا کا اتنی بڑی نشانی ہے اللہ کی کہ تمام الہامی کتابوں نے اس کو سمجھنے پر اور اس پر غور کرنے پر اور تفکر اور تدبر کرنے پر زور دیا ہے. اور پیکار عناصر کا تماشا ہے کوئی؟ یہ جو کارگاہ تخلیق ہے یہ پیکار عناصر ہی تو ہے. عناصر ایک دوسرے سے برسر پیکار ہوتے ہیں، کہیں اتفاق و اتحاد کرتے ہیں اور کہیں اختلاف کرتے ہیں اور مزاحمت کرتے ہیں، تو اس سے عمل تخلیق کا آغاز ہوتا ہے. چنانچہ ساری کی ساری دنیا ایک تماشا گاہ ہے، جنگ عناصر ہے. تو سوال یہ کیا جا رہا ہے کہ کیا عالم بالا میں جہاں آپ چلے گئے ہیں وہاں بھی ماضی، حال اور مستقبل اسی طرح ہیں، اسی طرح دن آتے جاتے ہیں، سورج، چاند، ستارے اپنے اپنے وقت معین پر، موسموں کا؟ جی ہاں، حیرت خانہ امروز و فردا یا زمانے کی آمد و رفت سے ہمیں کیا ملتا ہے؟ اس پر غور و فکر کرنے سے سب سے پہلے تو ہم، اگر ہم دیانتدار ہیں اور اگر ہم مخلص ہیں، تو ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ یہ سارا کچھ از خود نہیں ہے. یقیناً یہ کسی بہت ہی باتدبیر اور بہت ہی عالی اور بہت بلند دماغ کی ایک تخلیق ہے، اور ہر ہر چیز کے کچھ معاملات طے ہیں. دوسرا بہت بڑا مسئلہ جو آج بھی انسان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے، اپنے وقت کی قدر کرنا. اگر ہم غور و فکر زمانے پر کریں گے اور بہت تیزی سے اس کی جو رفتار ہے اس کا ادراک کریں گے، تو یقیناً ہم اپنے وقت کے ایک ایک پل سے بہترین کام لے سکیں گے. ہم اپنے اپنے دل میں جھانک کر ابھی یہ فیصلہ کر لیتے ہیں کہ ہم میں سے کتنے لوگ اپنے وقت کا بہترین استعمال کرتے ہیں. سارا معاملہ یہ ہے، بہت بڑا مسئلہ ہے یہ. وقت کی اس رفتار پر غور کر دینے سے ہمیں یہ احساس بھی ہوگا کہ امتیں اور بڑے بڑے شہنشاہ اور بڑے بڑے معاشرے اور سماج آئے اور گئے، اور تاریخ کے پیمانے پر وقت کے آنے جانے کو اگر غور کریں تو ہماری عمر جتنی بھی ہوتی ہے کسی انڈیویجول کی، قوموں کی زندگی میں اتنے عرصے کو ایک دن قرار دینا چاہیے. کتنی قومیں صفحہ ہستی سے مٹ گئیں، کتنے لوگ مٹ گئے دنیا میں، کوئی نام و نشان نہیں ہے، کچھ لوگوں کے نام باقی ہیں. اور وہی مذہبی اور الہامی کتابوں کے زیر اثر جو انداز فکر ہے اور انداز تربیت ہے، وہ ہمیں بتاتا ہے کہ آپ اپنے وقت کا ایسا استعمال بھی کریں جو محض آپ کی ذات کی فلاح و بہبود کے لیے نہ ہو. آپ اپنی ذات کی فلاح اور بہبود کے لیے اگر اپنا سارا وقت صرف کریں گے تو یقیناً ایک اچھے صنعتکار، ایک بہت بڑے سرمایہ دار بن جائیں گے،
اور اس کے بعد آپ بھلا دیے جائیں گے۔ فطری طور پر ہر انسان کے دل میں یہ خواہش ہوتی ہے، بقائے نام کی خواہش، کہ چلیے میں نہ سہی، میرا نام زندہ رہے کسی طرح سے۔ یہ جو تسلسل اولاد ہے، یہ بھی بقائے نام کی یہ خواہش ہے، اور نیکیوں کے تسلسل کی یہ خواہش ہے، اور ایسی خواہش ہے کہ تمام انبیاء نے کی ہے، اور بہت ہی ناز سے دعائیں مانگ کے کی ہے۔ چنانچہ یہی ماضی، حال اور مستقبل کا کھیل اور چکر ہمیں یہ بھی احساس دلائے گا کہ ہمارے پاس بھی وقت کوئی نہیں ہے، ہم نے اس کا بہترین استعمال کرنا ہے، اور بہترین استعمال محض اپنی ذات کے لیے نہیں ہے، بلکہ لوگوں کے لیے، مخلوق کے لیے، کائنات کے لیے، ایک مفید آدمی جسے یاد رکھا جا سکے۔ اور کچھ ایسی نیکیاں بھی ہم چھوڑ جائیں، کہ نیکیوں کی عمر تو ہمیشہ ہوتی ہے، دائمی ہے۔ آپ نے اگر کسی کو کوئی نیکی کی بات سمجھائی ہے اور اس کے دل میں بیٹھ گئی ہے، تو جب جب وہ عمل کرے گا یا آگے وہ سلسلہ جب تک چلاتا جائے گا، تو چراغ سے چراغ جلیں گے، آپ کے اکاؤنٹ میں آپ کا حصہ پہنچتا رہے گا، اگر ہم بلیور ہیں تو۔ چنانچہ یہ کچھ وہ فوائد ہیں وقت پر اور زمانے کی تیز رفتاری پر غور کرنے کے۔ ایگزیکٹلی بالکل آپ نے بجا کہا، کہ اس سے ہمیں وہ جو احساس فنا ہے، بعض ذہنوں میں یہ خیال خام پیدا ہو جاتا ہے کہ اب ہم اس اگر دنیا میں آ گئے ہیں تو بس ہم ہی ہم ہیں اور کوئی نہیں ہے، ایسا نہیں ہے۔ وہ ایک صوفی ٹیکسٹ میں بڑی خوبصورت بات ہے، سمجھانے کے لیے ہوتی ہے، اور اس میں اتنی معنویت ہوتی ہے، کہ ایک خاتون، ضعیف خاتون، قبرستان میں گئیں اور رو رو کے وہ پوچھنے لگیں کہ وہ میرا شہزادہ بیٹا، وہ جس کا تاج ایسا تھا، اس کی قبر کہاں ہے؟ خود دیکھیے نا سوال میں کتنا علم موجود ہے اور کتنی ٹراجڈی موجود ہے۔ ماں کو قبر نہیں مل رہی اپنے تاج والے بیٹے کی، جو حکمران تھا اس خطے کا۔ کسی سننے والے نے کہا، اماں جی یہاں تو سارے ہی تاجوں والے ہیں، ہمیں نہیں معلوم۔ تو یہ جو انداز فکر ہے، بنیادی طور پر انسان کو بیک وقت، جس طرح وہ خود تضادات کا بنا ہوا ہے نا، اسے ایک کنٹرڈکشن پر ایمان لانا ہوگا، تو وہ باکمال آدمی ہوگا کہ میں فانی ہوں اور مجھ میں بقا کی کیفیت بھی ہے، میں فانی ہوں اور میں نے بقا کو ہاتھ ڈالنا، لم سے بقا مطلوب ہے مجھے، لم سے بقا سے اس کی ذات میں اور اس کے کمالات میں، اور اس جس کو باقیات و صالحات کہا گیا ہے قرآن کریم میں، ہماری نیکیاں، ہماری اچھائیاں جو باقی رہتی ہیں، چلتی رہتی ہیں۔ آدمی وہاں بھی حصارِ غم میں ہے، محصور کیا غم اس کائنات میں، جسے غموں کا اور دکھوں کا گھر کہا جاتا ہے، کیا اس کائنات میں بھی دکھ ہوتے ہیں؟ اور وہ دکھ دل اور دماغ کو اتنا ہی متاثر کرتے ہیں جتنا اس دنیا میں کرتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ بے شمار فلسفیوں نے، شاعروں نے، حکماء نے، اور بہت سارے شعراء نے یہ نتیجہ نکالا ہے کہ سب سے نمایاں اور سب سے طاقتور چیز کائنات میں دکھ ہے۔ مہاتما بدھ کا تو سارے کا سارا فلسفہ اسی کے گرد گھومتا ہے، ان کا پورے مذہب کی مبادیات اسی پر ہیں۔ جمع تفریق کریں تو ایسا ہی ہے۔ لیکن ہمیں اس دکھ کو سہارنے کا ایسا جذبہ اپنے اندر اور ایک ایسی کیفیت اپنے اندر پیدا کر لینی چاہیے کہ وہ غم ہمیں ٹکڑا ٹکڑا نہ کر دے، ریزہ ریزہ نہ کر دے، بلکہ اتنی فلیکسیبل ہو ہمارا دل اور دماغ کہ اس کے صدمے کو، اس کی ٹکر کو ریسیو کرے، اسے ہضم کرے،
اور اس کے عزم اور ارادے میں وقتی طور پر اگر کوئی خلل واقعہ ہو تو واقعہ ہو، ادروائز وہ اپنا سفر اسی طرح جاری رکھے کہ یہ تو زندگی کا حصہ ہے۔ یہ وہ حقائق ہیں، جتنا جلدی ہم ان کا ادراک کر لیتے ہیں اور جتنا جلدی ہم ان پر یقین کر لیتے ہیں فائدے میں رہ جاتے ہیں۔ حصار غم، دیکھیے حصار فصیل ہے جو بہت طاقتور دیوار ہوتی ہے جس کو عبور کرنا مشکل ہے، اور جب تک اس حصار کو توڑا نہ جائے داخل نہیں ہو سکتے ہیں ہم۔ تو غم بہرحال اتنی بڑی قوت تو ہے، اتنی بڑی حقیقت ہے اور اتنی کثرت اور شدت سے ہے۔ اس ولایت میں بھی ہے انسان کا دل مجبور، کیا بہت خوبصورت ولایت کا لفظ بہت اچھا آیا ہے۔ انسان کو یہ احساس بھی قدم قدم پر ہوتا ہے کہ وہ مجبور ہے، بے بس ہے، سارا کچھ اس کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ حضرت علی کا وہ مشہور قول ذہن میں رکھیے، میں نے اپنے ارادوں کے ٹوٹنے سے اپنے خدا کو پہچانا ہے۔ علامہ اقبال نے ایک بڑا خوبصورت مکالمہ لکھا ہے چار مصروں میں فارسی میں، انہوں نے کہا ہے کہ ایک نوجوان اونٹ، یعنی اونٹ کا بچہ، وہ پڑھ لکھ گیا اور ذرا ماڈرن ہو گیا اور بہت کمانے ومانے لگا، تو اس نے اپنے باپ اونٹ سے کہا کہ خدا ودا کوئی نہیں ہے، تو کیا کہتا رہتا خدا ہے اور فلاں ہے اور سب جھوٹ ہے۔ اگلے شعر میں اقبال نے لکھا ہے کہ بوڑھے اونٹ نے مسکرا کے کہا کہ بیٹا کسی دن پہاڑ پہ چڑھتے ہوئے تمہاری ٹانگ ٹوٹ جائے گی، اس دن تمہیں خود یقین آ جائے گا خدا ہے، کہنے سننے کی ضرورت نہیں، تو اب جس طرح گفتگو کر رہا ہے کوئی دلیل تجھ پر کارگر نہیں ہوگی، اس لیے کہ تیرے پیچھے ایک سدھی اور سرسری قسم کے علم کا زور ہے اور تو سب کچھ درہم برہم کر کے اور وہ کرنا چاہ رہا ہے۔ تو تجربات ہمیں بہت کچھ سکھاتے ہیں۔ یہ جو ٹوٹنا ہے، ٹوٹنے کا عمل، خود آپ یہ دیکھ لیجئے کہ اقبال نے اسے کتنا خراج تحسین پیش کیا، تو بچا بچا کے نہ رکھے سے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ کہ شکستہ ہو تو عزیز تن نگاہ آئینہ ساز ہے۔ یہ جو شکست ہے، احساس شکست ہمیں مضبوط بناتی ہے۔ ہم ٹوٹیں گے تو ہمیں احساس ہوگا کہ ٹوٹ پھوٹ ہوتی ہے کائنات میں، دوسرے بھی ٹوٹتے ہیں، اور میں اگر اچھا انسان ہوں گا تو کسی بھی احساس شکست سے جو مجھے رنج و علم ہوا ہے، میں نہیں چاہوں گا کہ میرے سبب سے کسی اور کو وہ احساس شکست ہو۔ یس، مجھے ایک بات بھول جائے گی، میں وہ آپ سے بتانے کے لیے آیا تھا کہ یہ ضرور آپ کو بتانی ہے۔ 1000 سال پہلے کے ایک بزرگ کا قول میں نے پرسوں ترسوں پڑھا ہے، بہت پہلے کہیں پڑھا تھا، ذہن سے نکل گیا تھا، پچھلے دنوں پھر پڑھا، سنیے اور لطف لیجئے۔ حضرت شیخ ابو الحسن خرقانی ایک بزرگ تھے، 1000 سال پہلے کا زمانہ ہے ان کا۔ ایران میں خرقان نامی ایک چھوٹا سا گاؤں ہے جو بستام کے ساتھ ہے، بایزید بستامی والے بستام کے ساتھ، وہاں وہ رہتے تھے۔ ظاہراً پڑھے لکھے نہیں تھے، حیرت کی بات ہے، سارے ویسٹ کے ایسٹ کے سورسز آپ اٹھا کے دیکھ لیں، پڑھے لکھے نہیں تھے۔ سارے سورسز آپ کو بتائیں گے کہ اس زمانے کے ہر پڑھے لکھے آدمی کی ایک ہی خواہش تھی کہ ابو الحسن خرقانی سے ملنا ہے۔ حضرت سید علی حجویری داتا گنج بخش نے کشف المعجوب میں لکھا ہے کہ میرے استاد ابو القاسم کشیری نے مجھے بتایا کہ مجھے ناز ہے اپنے علم اور فضل پر، اور فن تقریر میں اس وقت عالم اسلام میں میرے جیسا کوئی ہوگا شاید، تو میں جب خرقان کے خطے میں جاتا ہوں تو میری زبان بند ہو جاتی ہے، میں نہیں بول سکتا۔
حدود خرکان سے باہر نکلتا ہوں تو بول سکتا ہوں کشف المعجوب میں لکھا ہوا. اس پر شیخ علی حجویری نے لکھا ہے کہ میں نے اپنے استاد سے کہا حاشیے میں کہ جی یہ آپ پر اللہ کا فضل ہے تاکہ آپ ان کی باتیں سنیں زیادہ سے زیادہ. آپ جو اتنے خوبصورت گفتگو کرنے والے ہیں اگر وہاں بھی آپ ہی گفتگویں کرتے رہیں تو پھر کیا فائدہ ہوگا. ابو علی سینا عالم اسلام کے اکابر سائنسدانوں میں ہیں, عظیم ترین فلسفیوں میں ہیں. وہ شیخ خرکانی سے جاتا تھا ملنے, اور وہ کسان تھے, اپنے ہاتھ سے کام کرتے تھے, تھوڑی سی زمین تھی, حل چلا رہے ہوتے تھے, اور وہیں آ کر جس نے ملنا ہوتا تھا ملتا تھا, یا نمازوں کے وقت میں مسجد میں مل لیتے تھے لوگ. یعنی وہ ایک انسٹیٹیوشن تھا, ایک تربیت تھی, ایسے لوگ اور ایسا انداز تربیت. ان سے کسی, جو میں بتانا چاہ رہا تھا آپ سے بات, کسی نے سوال کیا کہ شیخ روح اسلام کیا ہے. دیکھیے نا, اب آپ اور ہم سارے اس سوال کا جواب دے سکتے ہیں اپنے تمام علوم و فنون میں مہارت کے باوجود. تو اس درویش نے کہا کہ بھائی روح اسلام یہ ہے کہ کسی کو تکلیف نہ دیں. انہوں نے کہا کہ جی تکلیف سے کیا مراد ہے. تو آگے جو بات کی انہوں نے, یہ آج کی بات ہے. یعنی یوں ہے جیسے ایک آدمی جو ریفائنڈ ہے اور اس وقت کی عظیم ترین یونیورسٹیوں سے پڑھا لکھا ہے, وہ جواب دے رہا ہے. انہوں نے کہا اذیت یہ بھی ہے کہ تمہارا کوئی بھائی مٹھی بھر پیاز خرید کے لا رہا ہے اور تم نے اس سے بات چیت کی اور کہا ہے کہ تم نے پیاز مہنگے خریدے ہیں. یہ بھی اذیت ہے. کمال نہیں ہے. ہاں ہاں, ہرٹ نہ کریں کسی کو. اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ جی وہ واپس جائے اور وہ پیاز, وہ جو سبزی فروش ہے, وہ اس کا سر پھاڑ دے گا. ایک کام ہو گیا ہے, اور اللہ اور اس کے رسول کے حوالے سے اس سے کوئی گستاخی بھی نہیں ہوئی ہے, تو آپ اس کو اذیت نہ دیں. یہ آج کا یہ نظام آداب ہے. کیا آتا ہے؟ غم آتا ہے. دوسروں کو منتقل کیا جائے. ہاں افسوسناک ہے. تو ہم تو اسی لیے اکٹھے ہوتے ہیں نا کہ ہم وہ پہلے والے لوگ بنیں اور اس طرح کے لوگ نہ بنیں جو اپنا غم دوسروں کو پہنچاتے ہیں. حضرت نظام الدین اولیاء, جن پر بانگ درا میں بہت خوبصورت ایک نظم ہے اقبال کی, وہ بیٹھے تھے اور گفتگو کر رہے تھے اور بار بار پہلو بدلتے تھے اور ادھر ادھر دیکھتے تھے. ان سے کہا گیا کہ فرمائیے کیا مسئلہ ہے. انہوں نے کہا وہ باہر نہ چند لوگ دھوپ میں ہیں, ان کو کسی طریقے سائے میں لے آؤ, میرے کندھے جل رہے ہیں. یہ نقطہ نظر جو ہے نا, یہ ہے, یہ مطلوب ہے. شیخ ابو سعید ابو الخیر بہت عظیم صوفی ہیں, اور شیخ ابو الحسن خرکانی سے بہت زیادہ استفادہ انہوں نے کیا ہے. بہت عالم و فاضل تھے. شیخ ابو سعید کے بے شمار واقعات اور ایسے ہیں جو تمام صوفیاء کوٹ کرتے ہیں. تو وہ فرمایا کرتے تھے, اور بہت سارے, تقریباً سارے صوفیاء کا نقطہ نظر یہ ہے کہ ہمیں گناہ سے نفرت ہے, گناہگار سے نہیں. اور آپ دیکھ لیجئے کہ صوفی کا نقطہ نظر اور اس کی شخصیت کا مرکزہ ہی یہی نقطہ نظر ہوتا ہے کہ وہ گناہگاروں سے بھی محبت کرتے ہیں, ان کو قریب لاتے ہیں. جلال الدین رومی, یہ لوگ, ان لوگوں کے نام بار بار آئیں گے اور آنے چاہیے. میرا خیال ہے کہ اس سے نا ریلیٹ کرتی ہوئی بہت ساری چیزیں ہمارے ذہن میں آ جائیں گی. اور پھر خواجہ نظام الدین اولیاء دونوں کا بتاؤں گا.
بادشاہ وقت کے یہ کامنٹس پہنچے جلال الدین رومی کے پاس کہ بادشاہ کہہ رہا تھا کہ جلال الدین رومی خود تو بہت اچھے آدمی ہیں، بہت نفیس انسان ہیں، بہت عالم ہیں، بہت بڑے صوفی ہیں، جو ان کے مریدین ہیں نا اہم فضولیات ہی ہے. تو جلال الدین رومی نے باقاعدہ قاصد بھیجا بادشاہ کی طرف کہ اگر یہ بھی اولیاء کامل ہوتے تو یہ میرے مرید بنتے. ان کا پروسیس شروع ہوا ہے، ایسے کامنٹس نہیں ہونے چاہیے. خواجہ نظام الدین اولیاء، ان کے ایک درویش تھے، مرید تھے، عقیدت مند تھے، خلیفہ تھے، بہت پڑھے لکھے آدمی تھے، بہت دیانتدار تھے، اور فیصلہ کرنے کی صلاحیت جو ایک جج کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے وہ ان میں بہت غیر معمولی تھی. اچھے لوگ تھے، اچھے زمانے تھے، مشیر اچھے ہوتے تھے بادشاہوں کے. بادشاہ وقت کے مشیروں نے انہیں کہا کہ شیخ نظام الدین اولیاء کے جو فلاں خلیفہ ہیں ان کو آپ فلاں علاقے کا حاکم بنائیے، والی بنائیے. ہرکارہ آیا تو شیخ نظام نے سن کے کہا کہ نہیں، معذرت، نہیں ہو سکتا، یہ میں نہیں الاؤ نہیں کروں گا. واپس کیا، ادھر سے پیغام آیا، اس نے غصے میں یہ کہا کہ شیخ نظام خود تو خانقاہ میں بیٹھے رہتے ہیں، کچھ کرتے کراتے تو ہیں نہیں، یہ ہر ایک کو اپنے جیسا بنانا چاہتے ہیں. یہ جواب جب ملا شیخ نظام الدین کو تو انہوں نے کہا نہیں، خدا کی قسم اپنے سے بہتر بنانا چاہتا ہوں ہر ایک کو. یہ وہ رویہ ہے جو مطلوب اور مقصود رویہ ہے. چنانچہ انہوں نے کہا کہ میں اس کا باپ ہونے کی حیثیت سے، روحانی باپ ہونے کی حیثیت سے، استاد ہونے کی حیثیت سے، مرشد ہونے کی حیثیت سے یہ سمجھتا ہوں کہ ایک علاقے کا والی اور حاکم بن کر اس سے وہ خدمات ظہور پذیر نہیں ہوں گی جو وہ منصب قبول نہ کر کے ہوں گی، کیونکہ اسے اچھا انسان بنانا مطلوب ہے. تو غم کی بھی اپنی اہمیت ہے. وہاں بھی جل مرتا ہے سوزے شمع پر پروانہ کیا، اس چمن میں بھی گلو بلبل کا ہے افسانہ کیا. یہ سمجھ رہے ہیں آپ کے عشق و عاشقی اور یہ سارے معاملات وہاں بھی اسی طرح ہیں. یا تو ایک مصرے میں پہلو سے نکل جاتا ہے دل، شیر کی گرمی سے کیا وہاں بھی پگھل جاتا ہے دل. کیا بات ہے، واہ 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 واہ. یہاں یہ بات ہمیشہ آپ نوٹ کیجئے گا، اچھا شاعر ہونا ایک الگ چیز ہے، اچھا شعر شناس ہونا ایک مختلف چیز ہے. لازم نہیں ہے کہ بڑا شاعر بہت صاحب ذوق شعر فہم بھی ہو. علامہ اقبال بہت عظیم شعر فہم ہیں، انہوں نے جو اشعار بھی دوسرے شاعروں کے پسند کیے ہیں سب درجہ اول کے ہیں، سب بے مثال اشعار ہیں. کم شعر اقبال کی نظر میں جچتا ہی نہیں ہے. بر صغیر میں ایک نقشبندی بزرگ حضرت مرزا مظہر جانے جانا، دہلی میں ان کا مزار ہے، اردو کے بھی عظیم شاعر تھے، فارسی کے بھی عظیم شاعر تھے، ان ساری جہتوں سے بڑی جہت ان کی عظیم شعر شناس ہونا ہے. انہوں نے فارسی شاعری کا ایک انتخاب لکھا ہے جس کا نام ہے خریتہ جواہر. خریتہ جواہر سے بہتر فارسی شاعری کا انتخاب جنوبی ایشیا میں نہیں لکھا گیا. ہمارے دوست تشریف فرما ہیں احمد صاحب، ایک عربی شاعری کا انتخاب ہے حماسہ. صدیوں سے اس انتخاب کو اپنے ثانی کی تلاش ہے، ویسا انتخاب کوئی نہیں شاعری کا. جن صاحب نے وہ کیا ہے بڑے اچھے شاعر بھی تھے. اب سمجھ نہیں آتی کہ ہم قرار دیں کہ وہ شاعر بڑے تھے یا وہ شعر فہم اور شعر شناس بڑے تھے، کیونکہ شعر شناسی بجائے خود بہت مختلف چیز ہے. اور اس مصرے میں دیکھ لیجئے جو کیفیت بیان کی ہے اقبال نے، وہ ایک سچے اور کھرے شعر فہم اور شعر شناسی کی ہو سکتی ہے. ابو سعید ابو الخیر کی مجلس میں ایک شعر پڑھا گیا، ترکمانستان میں ان کی جگہ ہے جہاں وہ تشریف فرما تھے اس وقت. شعر سن کے وہ کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا کس کا شعر ہے؟
شعر سنانے والے نے کہا کہ شہید بلخی کا ہے. انہوں نے کہا ابھی اٹھو جو لوگ یہاں موجود ہیں جنہوں نے شعر سنا ہے ابھی ہم بلخ جائیں گے اور شہید کے مزار پہ فاتحہ پڑھ کے پھر واپس آئیں گے. کوئی گھر نہیں جائے گا اور کوئی گھر نہیں بتائے گا اور کوئی زیادہ سفر بھی نہیں لے گا. ہم اللہ کے مہمان ہیں, جہاں جائیں گے لوگ ہمیں کچھ کھانے پینے کو دے دیں گے. یہ وہ کیفیت ہے جو ایک جینون تخلیق کار میں ہوتی ہے. یعنی آج بھی ترکمانستان کی خانقاہ ابو سعید ابو الخیر سے کوئی آدمی کار پر بھی ایک شعر پر داد دینے کے لیے بلخ کا سفر نہیں کرے گا جو کہ افغانستان میں ہے. ہزار سال پہلے ڈاکوؤں کے خطرات تھے وغیرہ وغیرہ, نہ جانے کیا کیا مسائل تھے. یہ ہے کہ جو اچھا شعر ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان من البیان لسحر, بے شک بعض بیان ایسے ہوتے ہیں کہ جادو کر دیتے ہیں. اب دل بھی تو ایسا ہو جس پر وہ کارگر ہو چیز, دل میں بھی تو ایکسیپٹنس ہو اس چیز کی نا, ریسیور لگا ہوا ہو تو تب وہ کام کرے گا, ادروائز تو نہیں کرے گا. تو ایک مصرے پر, اچھے مصرے پر پہلو سے دل نکل جانا ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے. ظاہر ہے رشتہ و پیوند یہاں کے جان کا آزار ہیں. کمال ہے بھائی, بڑی حقیقت ہے یہ. اس گلستان میں بھی کیا ایسے نکیلے خار ہیں. اس جہاں میں ایک معیشت اور سو افتاد ہے, روح کیا اس دیش میں اس فکر سے آزاد ہے. نوکریاں نہیں کرنی پڑتی, دھکے بکے نہیں کھانے پڑتے. کیا بات, کیا وہاں بجلی بھی ہے؟ بجلی تو یہاں بھی نہیں ہے. کمال ہے, بہت خوب. کیا وہاں بجلی بھی ہے, دہقان بھی ہے, خرمن بھی ہے, قافلے والے بھی ہیں, اندیشہ رہزن بھی ہے. سبحان اللہ, سبحان. تنکے چنتے ہیں وہاں بھی آشیاں کے واسطے, خشت و گل کی فکر ہوتی ہے مکان کے واسطے. یہ سارا کچھ کرنا پڑتا ہے خود, یہ تکلیفیں, یہ زحمتیں. تنکے چن چن کے آشیاں بنائیں, اگلے دن معلوم نہیں کہ آشیانہ ہے کہ نہیں ہے. وہاں بھی انسان, اقبال آ گئے جناب, پورے آ گئے. وہاں بھی انسان اپنی اصلیت سے بیگانے ہیں کیا؟ امتیاز ملت و آئین کے دیوانے ہیں کیا؟ وہاں بھی کیا فریاد بلبل پر چمن روتا نہیں؟ اس جہاں کی طرح وہاں بھی درد دل ہوتا نہیں. ہاں بلبل عاشق ہے اور پھول اور چمن معشوق ہیں, اور ہماری روایتی انداز فکر میں معشوق بے نیاز ہے, بے پرواہ, بالکل اسے کچھ لینا دینا نہیں ہے. عاشق کے معاملے میں معشوق کے دل, دماغ, کانوں, آنکھوں پر تقریبا, یہ روایتی عاشق معشوق کا معاملہ ہے. مجھے نہیں معلوم, آج کل تو دنیا بہت ترقی کر گئی ہوگی. تو وہ جو ہے نا کہ جی مہر لگا دی اللہ نے کانوں پر بھی, اور کیا ہے جی, ختم اللہ والا قلوبہم والا سمعہم, جی وہ کیفیت ایک روایتی معشوق کی ایک روایتی عاشق سے. اچھا یہ لازم نہیں ہے کہ بلبل اور پھول ایک روایتی عاشق اور معشوق ہوں. جو ہمارا مقصد ہے, ایک ہم نے نسب العین طے کر لیا, وہ ایک خواہش ہے, ایک تمنا ہے, اس کے حصول کے لیے ہم جتنی بھی کوشش کرتے ہیں وہ حاصل نہیں ہوتا, وہ بھی مراد ہو سکتی. اب درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو, ورنہ تات کے لیے کچھ کم نہ تھے کروبیاں. کروبیاں یعنی فرشتے. باغ ہے, یہ میں جلدی جلدی پڑھ لوں, پھر نماز کا وقفہ کرتے ہیں, پھر تھوڑی سی اس پہ بات کر کے آگے جاتے ہیں. اس طرح تو جناب یہ کوئی 50 سیشن رکھیے آپ, یا کچھ مجھ پر بھی سختی کریں تو تب یہ میں تو لطف لے کے پھر شروع ہو جاتا ہوں. تو وہ بات پھر, باغ ہے فردوس یا ایک منزل آرام ہے, یا رخ بے پردہ حسن ازل کا نام ہے. واہ سبحان اللہ, سبحان اللہ. کیا ہے جنت؟
کیا جنت ایک عارضی ٹھکانہ ہے، اس کے علاوہ بھی کچھ ہے؟ یا جنت اس لیے جنت ہے کہ وہاں دیدار الہی ہے؟ تو دیدار الہی کے مقابلے میں جنت تو پھر ہیچ ہوئی، پھر اصل تو نعمت وہ ہوئی. کیا جہنم معصیت سوزی کی ایک ترکیب ہے؟ معصیت گناہ، معصیت سوزی گناہوں کو جلا دینا، آگ کے شعلوں میں پنہا مقصد تعدیب ہے. تعدیب ادب سکھانا، تمیز سکھانا، تربیت کرنا. کیا عوض رفتار کے اس دیس میں پرواز ہے؟ چلتے نہیں ہیں لوگ، اڑتے ہیں کیا وہاں؟ آپ تو یہاں بھی اڑ رہے ہیں، ڈرون آ رہا ہے، اتنی اور کیا کیا آ رہا ہے. آپ جب ہماری عمر کے ہوں گے نا تو آپ اڑتے پھریں گے یہاں. اس وقت پھر فضا میں وہ بنیں گے اشارے اور ٹریفک کے قواعد اور اصول. اور ہاں، لنترانی کہہ رہے ہیں یا وہاں کے طور بھی، یہ میں کہیں ادھر ادھر، ہاں موت کہتے، ڈیڑھ چھوڑ گیا تھا، موت کہتے ہیں جسے اہل زمین. کیا راز ہے؟ یہ وہ راز ہے جو کسی سے نہیں حل ہوتا. اضطراب دل کا سامان یہاں کی ہست و بود ہے. یہاں رہنا اور اپنے سروائیول کے لیے جدوجہد کرنا، سارے کا سارا آزمائش اور مشقت اور محنت طلب اور طرح طرح کے تکالیف کا سبب ہے. علم انسان اس ولایت میں بھی کیا محدود ہے؟ ایک عظیم فلسفی یورپ کی بہترین یونیورسٹیوں سے پڑھ کر آنے والا، اس وقت کے دنیا کے بہترین چند دماغوں سے براہ راست مل کر آنے والا، یہ کمنٹ کر رہا کہ اس دنیا کا علم محدود ہے. کیا وہاں بھی علم ایسا ہی ہے یا وہاں علم کی کوئی حدیں نہیں؟ یہ ایک فلسفی کو تجسس ہو سکتا ہے. اس کے ذوق علم کی سیرابی کے لیے یہ بڑا اہم سوال ہے، عام انسان کے لیے یہ اہم سوال نہیں ہے کہ علم جس کی یہاں محدودیتیں ہیں، وہاں حدود و قیود سے بالا تر ہے علم. دید سے تسکین پاتا ہے دل مہجور بھی، وہ جو دیدار ویدار کہا جاتا تھا، ہے وہاں کہ کوئی نہیں ہے؟ یا وہاں بھی وہی معاملہ ہے جو موسیٰ کے ساتھ طور پہ ہوا تھا، لن ترانی نہیں دیکھ سکتے ہو تم؟ طور چلا آ رہا ہے ساتھ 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 ساتھ. جستجو میں ہے وہاں بھی روح کو آرام کیا، بہت مختلف شعر ہے. بغیر جستجو کے ہمیں تو آرام ملتا ہے، عام انسان کو جو ابھی زندگی کو حیوانی سطح سے برتر سطح پر گزارنے کا عادی نہیں ہے، وہ جستجو کے بغیر آرام محسوس کرتا ہے. اور جو بیدار دل اور دماغ والا آدمی ہے، جستجو اس کی روح کی غذا ہے، اور جستجو اس کے لیے سرمایہ آرام و راحت ہے. اور اقبال کے ہاں تو آرزو، جستجو، تمنا، مقصدیت، سعی و عمل، وہ ساری چیزیں موجود ہیں. وہاں بھی انسان ہے قتیل ذوق استفہام کیا، یہ بہت ہی معنی خیز شعر ہے. یہاں سارا کچھ تجسس کی بنیاد پر قائم ہے اس دنیا میں، یہ کیا ہے، وہ کیا ہے، جیسے بچے بار بار پوچھتے ہیں. تو فلسفی ایک بڑا بچہ ہے جو ایک بلند تر سطح پر، اس کا رویہ بے عین ہی وہی ہے جو ایک بچے کا رویہ ہے عام زندگی میں. تو کیا وہاں بھی یہ تجسس قائم ہے؟ وہاں بھی بہت ساری چیزیں سمجھ میں نہیں آتی ہیں اور پوچھنی پڑتی ہیں، اور سوال و جواب ہوتا ہے، اور اس سوال و جواب کے نتیجے میں ہماری معلومات اور ہمارا علم آگے بڑھتا ہے یا نہیں؟ آہ وہ کشور بھی تاریکی سے کیا معمور ہے، یا محبت کی تجلی سے سراپا نور ہے. محبت بہت غیر معمولی جذبہ ہے، تعمیری جذبہ ہے، مفید جذبہ ہے، اور اقبال کے خیال میں اس سے روشنی پھوٹتی ہے جو دونوں دلوں کو منور کرتی ہے، اور دونوں دلوں کو اعلیٰ اور عرفہ منازل کی طرف گامزن کرتی ہے.
اس کے پیچھے وہ پوری فکر ہے جو جلال الدین رومی کی مثنوی میں ہے، ان کی غزلوں میں ہے اور دیگر صوفیاء کے ہاں. جلال الدین رومی نے کوئی 17-18 شعر اچانک کہے اپنی مثنوی میں، عشق یہ ہے، عشق یہ ہے، عشق یہ ہے، عشق یہ کمال ہے، سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ اب کیا چیز رہ گئی ہے. آخر میں کہا، جب میں عشق پر آتا ہوں تو قلم پھٹ جاتا ہے، عشق پر میں بات ہی نہیں کر سکتا. 18-17 شعر ایک سے بڑھ کر ایک کہہ چکنے کے بعد، اور اس میں وہ سارے معنی عشق کے موجود ہیں، اور وہ سارے مقاصد، اور وہ ساری تعمیری سرگرمیاں جو عشق کے نتیجے میں ایک انقلابی تبدیلیاں انسان کے دل اور دماغ، اس کے ضمیر، اس کی شخصیت، اس کے مقاصد میں آتی ہیں، وہ بیان ہوئی. تم بتا دو راز جو اس گنبد گرداں میں ہے. گنبد گرداں، گھومتا ہوا گنبد، موت ایک چپتا ہوا کانٹا دل انسان میں ہے. یہ ایسا سوال ہے جو حل نہیں ہوا ہے، اور جو سوال جب تک حل نہیں ہوتا یوں ہے جیسے دل میں کانٹا چبھا ہوا ہو. چنانچہ یہ سوال ہے، تھا اور ہوگا. اور اپنے عہد کے ایک مفکر فلسفی اور ایک بہت ہی روحانی قسم کے شاعر نے یہ سوالات سامنے رکھے ہیں مردوں کو قبرستان میں جا کر دیکھ کر. جی، اس کے بعد ہم وقفہ کریں گے. Exactly. بنیادی طور پر جہنم میں بھی دو نوعیت کے عذاب ہوں گے نا، کچھ تو ہوں گے خالدین فیہا ابدا، اور کچھ وہ ہوں گے جن کے گناہ جب جوں جوں جھڑتے جائیں گے وہ انہیں ٹوکن ملتا جائے گا اور وہ دوسری طرف چلتے جائیں گے. بہت شکریہ، پھر ملاقات ہوتی ہے وقفے کی. اردو شاعری میں، فارسی شاعری میں، دنیا کی ہر شاعری میں موت پر شعر کہے گئے. اردو میں ایک بڑا اچھا شعر ہے، زندگی کیا ہے عناصر میں ظہور ترتیب، موت کیا ہے انہی اجزاء کا پریشان ہونا. یہ ظاہر ہے بالکل ایک سٹیٹمنٹ ہے، اچھے الفاظ میں بیان کی گئی ہے، ایک فیکٹ ہے. اردو ہی کے ایک دوسرے شاعر کا نقطہ نظر سنیے جو اس سے ذرا برتر ہے. جزاکم اللہ. یہ نزل زکام کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ وقفے میں بھی چائے کا ایک استحقاق ہو جاتا ہے. نہیں، آپ نے بولنا نہیں ہے نا چونکہ. ہاں بالکل، بالواسطہ. موت ایک ماندگی کا وقفہ ہے، ماندگی تھکن، جب ہم سستانے کے لیے تھوڑی دیر رک جاتے ہیں. موت ایک ماندگی کا وقفہ ہے، یعنی آگے چلیں گے دم لے کر. ایک پڑاؤ ہے بس زندگی کے سفر کا، سفر کی ایک منزل ہے، منزل آخر نہیں ہے. چلیں گے دم لے کر، میرا خیال ہے یہ میر صاحب ہیں، میر تقی میر، میرا خیال ہے وہی ہیں. اور باقی تو نقطہ نظر ہم سارے جانتے ہیں. صوفی نقطہ نظر یہ ہے کہ آدمی اپنی اصل سے بچھڑ کے دنیا میں آ جاتا ہے تو اس کی پیدائش بنیادی طور پر کوئی مقام مسرت نہیں ہے. خوشی کا اور سیلیبریٹ کرنے کا موقع نہیں ہے. جب آدمی اپنے ایگزامینیشن ہال میں پہنچتا ہے اور بہت سخت پہرے میں اس نے رہنا ہے اور اس نے بہت سخت امتحان دینا ہے تو وہ شادی آنے بجانے کا مقام نہیں ہے. یہ صوفی نقطہ نظر. پھر ان کا کہنا ہے کہ روح انسانی یہاں مسلسل یوں رہتی ہے جیسے قفس میں پرندہ،
اور وہ اپنی اسی اصل کی طرف لوٹ جانا چاہتی ہے. سارا اضطراب، سارا تجسس اور اس کے نتیجے میں سارے علوم و فنون کا آگے بڑھنا اور مختلف کامیابیاں اور مختلف ناکامیاں، سب وہی اس کی تہ میں وہی اضطراب ہے اپنی اصل سے بچھڑے ہوئے ہونے کا. پھر وہ کہتے ہیں کہ جی پھر ایک لمحہ خوشخبری آتا ہے، اس روح کو کہا جاتا ہے ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، آ جاؤ واپس آ جاؤ، آغوش رحمت میں آ جاؤ جہاں سے تمہیں بھیجا گیا تھا، امتحان گاہ میں واپس آ جاؤ. چنانچہ اس دن کا نام ہے عرس، شادی کی شب. وہ روح بچھڑی ہوئی روح صدیوں کی مسافتیں طے کر کے جو اس پر گزری اس کائنات میں اور اس نے اپنی پوری کوشش کی دی ہوئی اسائنمنٹ کو بہتر سے بہتر انداز میں حل کرنے کی، اب وہ واپس چلی گئی اور وہاں پہنچ گئی جہاں سے وہ روح چلی تھی. دیکھیے ایک شاعر نے کیسے خوبصورت انداز میں یہ بات کی ہے اردو میں، مرکز پہ اپنے دھوپ سمٹتی ہے جس طرح، مرکز پہ اپنے دھوپ سمٹتی ہے جس طرح، یوں رفتہ رفتہ تیرے قریب آ رہا ہوں میں، تیرے قریب آ رہا ہوں میں. بالکل سورج صبح اپنی شعائیں بکھیر دیتا ہے نا، فیلڈ میں بھیج دیتا ہے، اور شام کو وہ ساری شعائیں واپس اس تک آ جاتی ہیں. مرکز پہ اپنے دھوپ سمٹتی ہے جس طرح، یوں رفتہ رفتہ تیرے قریب آ رہا ہوں میں. چنانچہ دیکھیے یہ جو مادی نقطہ نظر ہے وہ ہمیں بتاتا ہے کہ آدمی اپنی عمر کے ساتھ ساتھ آؤٹ ڈیٹڈ ہوتا جاتا ہے، غیر اہم ہوتا جاتا ہے. کیونکہ مادی نقطہ نظر دیکھے گا کہ اس آدمی میں کمانے کی صلاحیت کتنی ہے، وہ اس مشینری میں پرزے کے طور پر کتنا فنکشنل ہے. دوسرا نقطہ نظر، ہر گزرتے ہوئے لمحے کے ساتھ وہ آدمی اپنی منزل کے قریب ہو رہا ہے، وہ اہم ہے. ہر لمحے کے بعد وہ ایک زینہ اپنی اصل کے قریب ہے، ہم سے تو بہتر ہوا نا. ہر ایک کے بارے میں یہ نقطہ نظر. چنانچہ مشرقی معاشروں میں اور خاص طور پر مشرق کے اسلامی معاشروں میں عمر کے ساتھ ساتھ آدمی کی اہمیت بڑھتی ہے، اس کی عزت وقار بڑھتا ہے، اس کی مطلب کوئی حیثیت ایسی نہیں ہوتی جس میں اضافہ نہ ہو. یہ دو مختلف مادی اور روحانی نقطہ نظر ہیں جس کے نتائج یہ نکلتے ہیں. جی جی بالکل بالکل ایسا ہی ہے جناب. جی صوفی تھاٹ میں منزل ہے اس کا واپس پہنچنا، اور یعنی یوں سمجھ لیجئے نا کہ وہ ایسا طالب علم ہے جو کنووکیشن کے قریب ہوتا جا رہا ہے، پاس آؤٹ ہونے کے قریب ہوتا جا رہا ہے، سینئر ہوتا جا رہا ہے، برتر ہوتا جا رہا ہے. پھر یہ بھی تو ہے نا، ہم سارے جانتے ہیں کہ جی آپ چھوٹوں سے بہت زیادہ محبت کریں یہ سوچ کے کہ ان کے گناہ کم ہیں، یہ بعد میں آئے ہیں نا، اور بڑوں کا احترام اس اعتبار سے کریں یہ سوچ کر کہ انہوں نے نیکیاں زیادہ کی ہیں، انہیں زیادہ مواقع ملے ہیں. صحیح کہہ رہے ہیں آپ، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. یہ نقطہ نظر ہوگا تو عبادت بوجھ نہیں ہوگی، حکم کی تعمیل مشکل نہیں لگے گی. یہ نقطہ نظر محبت والوں کا نقطہ نظر ہے جناب والا. اسی کانسیپٹ کی بیس پر
بالکل جناب، تجھ سے تو میں ابھی پوچھ رہا تھا تو آپ نے مجھے بتایا تھا کہ بہت افاقہ ہے۔ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، نہیں وہ مشکل ہو جاتا ہے، لیکن مشکلیں اس کے حکم کے لیے پھر برداشت تو کرنی ہے نا۔ کبھی کسی صوفی نے خودکشی نہیں کی، کبھی نہیں کی، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کیسے ہو سکتا ہے۔ اس سے زیادہ یہاں بے چین کوئی نہیں ہے، تمنا بھی نہیں کی۔ سبحان اللہ، شمسی صاحب نے بالکل صحیح فرمایا، تمنا تک نہیں کی۔ اور بعض صوفیاء جو 20ویں صدی کے تھے، جن کی تصویریں موجود ہیں، کیمرے کی تصویریں، میں اس مائک پر نام باز نہیں لوں گا، الگ سے بتا دوں گا، وہ ان کے یوم وصال یا سال وصال کے قریب تر کے زمانوں کی تصویریں ہیں، ان کی چند پہلی تصویریں بھی ہیں، وہ تصویریں آپ کو مختلف لگیں گی، وہ یہاں ہیں بھی اور نہیں بھی ہیں، تصویر آپ کو بتائے گی کہ یہ تو کوئی عجیب و غریب ایک خوبصورت اور قابل احترام اور قابل محبت تصویر ہے کوئی ہے۔ چنانچہ جتنا وہ پھر قرب بڑھتا جاتا ہے اور اس قرب کا احساس بڑھتا جاتا ہے، تو وہ ساری یہ کیفیات اور یہ نتائج جو ہم جن پر گفتگو کر رہے ہیں۔ اس کے بعد کون سی نظم ہم نے پڑھنی ہے؟ شمع و پروانہ، صرف شمع، 63، بزم جہاں میں بھی ہوں اے شام درد مند۔ دوسرا مصرع پورے کا پورا فارسی ہے، فریاد در گرہ صفت دانہ سپند۔ سپند حرمل کا ایک دانہ ہوتا ہے، اس کا نام، اس کو فارسی میں سپند کہتے ہیں، ایک باریک سا کالا سا دانہ ہوتا ہے، جسے آگ پر ڈالا جائے تو وہ چٹکتا ہے اور ایسے اٹھتا ہے، اور پوری مشرقی روایت میں بہت ساری بیماریوں اور بہت سارے نظر بد وغیرہ جیسے مسائل میں اس کی دھونی دی جاتی ہے، اس کو سپند کہتے ہیں۔ اور جب وہ پھٹتا ہے تو ایک چٹک سی پیدا ہوتی ہے، جیسے غنچہ کھلتا ہے تو اس میں بھی ایک چٹک سی آواز سی، بالکل ایسا ہی ہے۔ میں بھی دل درد مند ہوں اور بالکل ایسے ہی ہوں جیسے حرمل کا دانہ، اور جب اسے اضطراب اور بے چینی کی تپش ملتی ہے تو وہ پھر پھٹتا ہے، تو اسے فریاد در گرہ، گرہ جیب، کہ اس کی جیب میں پکار ہوتی ہے، فریاد ہوتی ہے، گریہ ازاری ہوتی ہے۔ دی عشق نے حرارت سوزے دروں تجھے، اور گل فروش اشک شفق گوں کیا مجھے۔ اشک آنسو ہیں، شفق گوں جو شفق کے رنگ کے آنسو ہیں، اور میں جب سرخ آنسو، خون آلود آنسو بہاتا ہوں تو جیسے یوں ہے کہ میں پھول بیچ رہا ہوں، رنگ برنگے پھول بیچ رہا ہوں۔ ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ اقبال کائنات کی اہم ترین چیزوں اور معنی خیز چیزوں کے مقابل میں انسان کا ایک کردار اور اس کی ایک حیثیت سامنے لے آتے ہیں، اور کچھ تقابل بھی کرتے ہیں، کمپیریزن کرتے ہیں، اور اس سے کچھ نتائج نکالتے ہیں۔ ہو شمع بزم عیش کے شمع مزار تو، ہر حال اشک غم سے رہی ہم کنار تو۔ بہت اہم ہے، شمع اگر مزاروں پہ جل رہی ہو تب بھی اس کے آنسو بہ رہے ہوتے ہیں، پگھل رہی ہوتی ہے، اور اگر جشن مسرت میں ہو تب بھی پگھلنے کا عمل تو اس کا جاری رہتا ہے۔ وہ یکساں ہے، دیکھنے والی آنکھ متعین کرتی ہے۔ اب ہم اپنی سچویشن کے تحت یہ طے کرتے ہیں کہ یہ مسرت ہے یا یہ غم ہے۔ یک بین، ایک دیکھنے والی، یک بھی تیری نظر صفت عاشقان راز، عاشقان راز سے مراد صوفیاء کرام ہیں جو توحید پرست ہیں،
اور خاص طور پر وحدت الوجودی صوفی جن کا نقطہ نظر ہے کہ کائنات کی ہر شے میں خدا کا ظہور ہے، اس کا جلوہ ہے، اس کی تجلی ہے. میری نگاہ مایا آشوب امتیاز، مایا دولت سرمایہ، آشوب ہنگامہ مصیبت فساد فتنہ، امتیاز تفریق. کعبے میں بت کدے میں ہے یکساں تیری ضیا، میں امتیاز دہر و حرم میں پھنسا ہوا. ہے شان آہ کی تیرے دودے سیاہ میں دودھ دھواں، پوشیدہ کوئی دل ہے تیری جلوگاہ میں. جب تیرا دھواں نکلتا ہے کالا کالا تجھ میں سے، تو یوں نکلتا ہے، یوں محسوس ہوتا ہے جیسے آہیں ہیں آسمان کی طرف جا رہی ہیں. کوئی درد مند دل ہے تیرے پاس بھی. جلتی ہے تو کہ برکت تجلی سے دور ہے، بے درد تیرے سوز کو سمجھے کہ نور ہے. تو اس لیے جل رہی ہے کہ تو اس نور ازل سے دور ہے، تو بھی میری طرح ہجرت کا شکار ہے، ہجر زدہ ہے تو. اور دیکھنے والے کہہ رہے ہیں کہ کیا چمک ہے اس کی، کیا نور ہے، کیا روشنی ہے. تو جل رہی ہے اور تجھے کچھ خبر نہیں، بینا ہے اور سوز دروں پر نظر نہیں. بینا دیکھنے والی. میں جوش اضطراب سے سیماب وار بھی، آگاہ اضطراب دل بے قرار بھی. آپ دیکھ رہے ہیں قدم قدم پر شمع کے مقابلے میں شاعر اقبال، جو انسان ہے، اشرف المخلوقات ہے، نمائندہ ہے انسانیت کا، بشریت کا، وہ اپنی ایڈیشنل کوالٹیز بیان کر رہا ہے اور اس کا مرتبہ ظاہر ہے مختلف ہے، برتر. سیماب وہ ہوتا ہے پارا، مرکری، جو بے چینی کا استعارہ ہے، بے چینی کی علامت، رکتا نہیں ہے، ٹھہرتا نہیں ہے، ایک جگہ قرار نہیں پکڑتا. سیماب لفظی مطلب ہے اس کا چاندی کا پانی. آب سیم، سیم چاندی کو کہتے ہیں، سیم و زر، اور اس کو الٹا کے بنا سیماب. وار فارسی میں کہتے ہیں کی طرح. میں بے چین اور بے قرار بھی ہوں، تجسس کا مارا ہوا بھی ہوں، طرح طرح کے سوالات میرے دل دماغ میں جنم لیتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہی میرے دل میں جو قیامتیں مچتی ہیں رنج و علم کی، درد و سوز کی، اس سے بھی میں آگاہ ہوں. جبکہ تو، تیری چشم بینا ہے، شمع کے شعلے کو اس کی چشم بینا قرار دیا ہے، لیکن تجھے سوز دروں پر نظر نہیں ہے. تھا یہ بھی کوئی ناز کسی بے نیاز کا، احساس دے دیا مجھے اپنے گداز کا. آہا واہ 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 واہ، کہ یہ بھی مجھ پر کرم کیا ہے کسی کرم کرنے والے نے، مجھے اپنا عاشق بھی بنایا، مجھے بے چینی بھی عطا کی، اور مجھے اپنے پگھلنے کا، اپنے رنج و الم کا احساس بھی دیا. اقبال اور اقبال سے پہلے اسی فکر کے بہت سارے شعراء کے ہاں غم کی بہت اہمیت ہے، اور درد اور بے چینی اور اضطراب کی بہت اہمیت ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ یہی وہ چیزیں ہیں جو انسان کو مختلف بناتی ہیں، بڑا بناتی ہیں عام جانوروں سے، عام مخلوقات سے، اور الٹیمیٹلی یہی چیزیں اسے اپنی ذات کی تربیت اور تعمیر پر مائل کرتی ہیں. یہی وہ شکست تک لے جاتی ہے نا بات، شکست کے نتیجے میں ٹوٹ پھوٹ اور غم اور تکلیف اور پریشانی، اس سے نئی تعمیر کا سلسلہ جنم لیتا ہے. وہ جلال الدین رومی کا ایک شعر ہے، اس کا بھی نقطہ نظر یہی ہے، ٹوٹ پھوٹ ہو گئی، سب کچھ تباہ و برباد ہو گیا، دل کا، دماغ کا، شخصیت کا، اندر کا، باہر کا. تو کہا اقبال نے، کوٹ کیا ہے کئی جگہ رومی کا وہ شعر، ہر بنائے کوہنا کا آبادان کنند، اولا بنیاد را ویران کنند.
ہر پرانی عمارت جس کی جگہ کوئی نئی عبارت بنانا مقصود ہوتی ہے تو اس پرانی عمارت کو گرایا جاتا ہے، پھر نئی عمارت بنتی ہے۔ اگر ہمارے اندر ٹوٹ پھوٹ جاری ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ نے یہ طے فرمایا ہے کہ ہمارے اندر ایک تعمیر نو ہوگی، ہمیں اس کا انتظار کرنا چاہیے۔ یہ آگہی میری مجھے رکھتی ہے بے قرار، خابیدہ اس شرر میں ہے آتش کدے ہزار، یہ امتیاز رفعت و پستی اسی سے ہے، گل میں مہک شراب میں مستی اسی سے۔ بہت زوردار نظم ہے یہ۔ بستان و بلبل و گل و بو ہے یہ آگہی، اصل کشا کش من و تو ہے یہ آگہی۔ یہ جو آگہی ہے، دانش، علم، فکر، یہ جوہر انسان ہے، اور انسان کی بہت بڑی امتیازی خوبی ہے یہ، اور یہی احساس خودی ہے، اپنی پہچان، اپنے مختلف ہونے کا احساس، اور کائنات میں ہر طرف اسی کے جلوے ہیں۔ جی ہاں نہیں، میں عرض کرتا ہوں آپ سے، یہ جو بظاہر ہمیں لگ رہا ہے بہت دور کا اشارہ یا ایک دور کی بات، یہ ہماری فارسی اور ہماری اردو کلاسیکی شاعری کی روایت ہے اپنائیت کی، یعنی ڈائریکٹ نام لینے کی بجائے، ڈائریکٹ اور قریب کا اشارہ کرنے کے بجائے، زیادہ حسن، زیادہ کشش، زیادہ معنویت، دور کا اشارہ۔ ویسے بھی عربی کا اصول ہے، عربی کے جو شعریات ہے، الکنایت ابلغ من التصریح، اشارہ، کنایا، راز رمز کی بات دو ٹوک اور کھلم کھلا بات سے بہتر ہے۔ چنانچہ ہمارے ہاں شاعر تو کہنے کی بجائے، آپ کہنے کی بجائے کہیں گے وہ، اور ہماری شعری روایت میں یہ وہ زیادہ جاندار ہے اور ہمارے ذوق کے زیادہ قریب بھی ہے۔ اس کسی بے نیاز نے ثابت کر دیا ہے کہ کون بے نیاز ہے، یعنی اس سے ڈائریکٹ ہماری شعریات کی روایت میں اور کچھ ہو نہیں سکتا، ظاہراً یہ دور کا اشارہ۔ کوئی ناز، یہی تو وہ ناز ہے، یہی تو وہ بار امانت ہے جو فرشتوں نے نہیں اٹھایا تھا، پہاڑوں نے، انا اردنا الامانتا، کیا تھا وہ، کاش میں حافظ قرآن ہوتا، ہے کسی کو ذہن میں، انا اردنا الامانتا، ہم نے، ظلوماً جہولاً، ہم نے بڑے بڑے پہاڑوں کو، فلاں فلاں کو یہ ایک امانت دینا چاہی، ہر ایک نے انکار کیا، انسان نے آ کر قبول کر لیا۔ بے شک ناسمجھ ہے، ہاں اس سے زیادہ خدا انسان کی کیا توصیف کرے۔ یہ جو ظلوم جہول کہا ہے اس نے، میرے لیے اس سے بڑا قصیدہ کوئی نہیں ہے۔ یہ وہ ہے جو ہماری روایت کی بات ہے، یعنی کوئی ترہ امتیاز انسانیت کے لیے اس سے بڑھ کر کوئی نہیں ہے کہ اس کے خالق نے اسے ظلوم و جہول کہا ہے، اور پوری کائنات سے برتر بنایا ہے کہ نہیں بنایا، پوری کائنات سے برتر ثابت کیا اسی آیت میں۔ آدم کو کس نے بتائے تھے وہ اسماء جو فرشتوں پر اسے برتری دیتے تھے؟ کمال ہے بھائی، واہ واہ واہ، ہاں یہ تدبیر الہی ہے، یہ تدبیر الہی ہے کہ جی ایک میدان لگا ہے، وہاں ثابت ہونا ہے، اب فیصلہ ہونا ہے کون برتر ہے، اور جسے برتر کرنا ہے اس کو کی دے دی ہے کہ تو برتر ہے۔
کوئی ہے اس سے بڑا اعزاز اور افتخار؟ ہاں ٹھیک. صبح ازل جو حسن ہوا دل ستان عشق. دل ستان دل لے جانے والا, جسے ہم دلستان نہیں پڑھیں گے. اردو کا ایک شعر ہے, لے کے دل دل ستان روانہ ہوا. دل لے جانے والے نے دل لیا اور چلا گیا, یہ وہ دل ستان ہے. آواز کن ہوئی تپش آموز جان عشق, یہ حکم تھا کہ گلشن کن کی بہار دیکھ. کمال مصرع ہے, ایک آنکھ لے کے خواب پریشان ہزار دیکھ. ہیں ایک اور ہزار, سبحان اللہ. اور آنکھ اور خواب, کیا رعایت ہے. اور خواب پریشان, خواب پریشان, ارزوئیں امنگیں, طرح طرح کے وہ ساری سرگرمیاں ہیں جو کائنات میں انسان انجام دیتا ہے. ایک آنکھ لے کے خواب پریشان ہزار دیکھ, وہ انسان ہی ہے, ظلوم و جہول ہی ہے جو یہ کر سکتا ہے, اور کوئی مخلوق نہیں کر سکتی. مجھ سے خبر نہ پوچھ حجاب وجود کی, شام فراق صبح تھی میرے نمود کی. یہ وہی کانسیپٹ ہے جس پر ہم پہلے بات کر چکے ہیں. جو میری نمود کی صبح تھی وہ میری شام فراق تھی. میں تو پیدائش کے ساتھ وہاں سے بھیج دیا گیا. وہ دن گئے کہ قید سے میں آشنا نہ تھا, زیب درخت طور میرا آشیانہ تھا. طور قیدی ہوں. اچھا, طور جب لفظ آتا ہے شاعری میں, اس شاعر کے نظام فکر کے بارے میں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ ایک تو بڑا گہرا تعلق ہے اس کا نور سے, شدید طلب ہے اسے نور کی, وہ متلاشی نور ہے, وہ ظلمت کا پیامبر نہیں ہے بلکہ وہ پیغام رسان نور ہے. دوسری بات, اس میں بہت غیر معمولی تڑپ ہے انکشاف حقائق کی, حجابات دور کرنے کی بڑی شدید طلب ہے. وہی طلب جو موسیٰ نے کوہ طور پہ, جو انسانی طلب کی انتہا ہے. اور پھر یہ مقدس استعارہ ہے. جتنے بھی الہامی اور آسمانی مذاہب ہیں, تین بڑے ابراہیمی مذاہب, تینوں میں طور یکساں تقدس کا حامل ہے. کن کو؟ نہیں, مگر اس تلازمے میں اور اس استعارے میں تو صرف موسیٰ اور طور والا معاملہ ہے. نہیں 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 نہیں, صرف وہ دیدار والا, روشنی والا. اور ایک آپ دیکھیے نا, جلیل القدر پیغمبر ہیں حضرت موسیٰ, کوئی شک اور شبہ نہیں, لیکن بشر ہے. ایک بشر کی وسعت دیکھیں آپ نے, آپ وسعت ملاحظہ کریں, اس نے خواہش کیا کی ہے, یہ دیکھیے نا. ہم کسی کی خواہش سے اس کے باطن کا قد و قامت ماپتے ہیں, اس کی روح کے خد و خال متعین کرتے ہیں, آرزوئیں کیسی ہیں, تمنائیں کیا ہیں. تو مطلب بہت عجیب ہے, محیر العقول ہے. تاریخ انسانیت کا سب سے بڑا یہ واقعہ ہے کہ ایک بشر نے کہا کہ جی میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں. کیا شان ہے. یہ جو جرأت رندانہ ہے بشر کے باطن کی توانائی کا, یہ جو بھرپور اظہار ہے, یہ اقبال کو پسند ہے. اور آپ دیکھیں گے شکوہ جب آپ پڑھیں گے, جب آپ جواب شکوہ پڑھیں گے تو پتہ چلے گا کیا بات ہے. آپ شکوے میں دیکھیے نا کہ پتنی جواب شکوہ میں بہت خوبصورت لائن ہے ایک,
عالم بالا سے آواز آتی ہے، شکر شکوے کو کیا حسن ادا سے تو نے، ہم سخن ہاں جی یہ معاملہ ہے۔ نماز کیوں اہم ہے، سجدہ کیوں ہمارے لیے اہم ہے؟ یار میرا ایک عام معمولی محبوب ہو اور مجھے اس سے ایک سیکنڈ کے لیے بات کا موقع ملے تو میں 5 سال تو یاد رکھوں گا، اور ہزاروں میں اپنے غم فراموش کر دوں گا۔ اور جو محبوبوں کا محبوب ہے اس کے ساتھ محو کلام ہونا، ہم سخن ہونا، میرا اگر اعتقاد ہے اور یقین ہے کہ میں نہ حالت نماز میں اور حالت سجدہ میں براہ راست خدا سے بات کر رہا ہوں اور خدا براہ راست سن رہا ہے، تو مجھ سے اچھا کوئی ہے؟ خوش نصیب کوئی نہیں ہے۔ اور اللہ کے رسول نے کہا احسان، حدیث احسان، احسان کیا ہے؟ احسان یہ ہے کہ آپ جب عبادت الہی کریں تو یوں کہ آپ خدا کو دیکھ رہے ہیں، اور اگر اس درجے پر آپ فائز نہ ہو سکیں تو کم از کم یہ کہ خدا آپ کو دیکھ رہا ہے۔ اور پھر قرآن میں کہ جی میں تو سنتا ہوں، شاہراہ کے قریب ہوں، کوئی جب مجھے پکارنے والا پکارتا ہے تو میں اس کی پکار کا جواب دیتا ہوں۔ تو طور کے تلازموں پہ میں بات کر رہا تھا، ان تمام حوالوں سے اس کی اہمیت ہے۔ اور جو آدمی ریپیٹڈلی طور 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 اس کے نظام فکر میں وہ ہے نمایاں ترین، بار بار وہ بلنک کرتا ہے، اٹ مینس کہ وہ کس نوعیت کا آدمی ہے اور اس کی فکریات کس نسب سے تعلق رکھتی ہیں۔ سر آپ نے طور کے اس ریفرنس میں جرت کی بات کی، تو جرت اپنے مخالفین کے ساتھ جو ہے تب تو اچھی تھی، لیکن اس جرت کی وجہ سے اگر جو آپ کے اپنے ہیں جو آپ کے ارد گرد کے لوگ ہیں جو کہ شاید مسلمان بھی ہیں، جو آپ کی اپنی کمیونٹی ہے، ان کی کیونکہ ایسپریشن اور ان کی تھاٹس آپ سے مختلف ہیں اس معاملے میں، جو ان کو تکلیف اس سے پہنچتی ہے آپ کی اس جرت کی وجہ سے، حالانکہ آپ کی جرت اپنے خیال میں درست ہے کہ آپ بڑی خواہش کر رہے ہیں، نہیں وہ جو جرحت فقہی ہے یا یہ کہ جی میرا جو بھی نقطہ نظر ہے میں مصلحت کا خیال کیے بغیر بالکل اندھا دھند ہر وقت اس کا اعلان کرتا رہا ہوں، وہ تو پسندیدہ نہیں ہے بالکل۔ وہ تو اسوہ رسول میں بھی ایسا نہیں ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں بھی ایسا نہیں ہے کہ آپ سوچے سمجھے بنا مصلحت کا خیال رکھے بنا ہر وقت ایک ڈھنڈورا پیٹتے رہیں، ایسا نہیں ہے۔ البتہ جو ہمارے اعتقادات ہیں بوقت ضرورت جب ان کے اعلان کی ضرورت ہے اور جب کوئی کوسچن ہے تو ہم نے اسے آنسر کرنا ہے تو ہم نے اسے ٹھیک ٹھیک بیان کرنا ہے۔ اس سلسلے میں اگر کسی کی دل آزاری ہوتی ہے تو ہمارے ذمے نہیں اس کی دل آزاری، ہم نہیں کر رہے ہیں۔ یہ تو الگ ہے جی بالکل، ہاں یہ تو الگ، یہ تو وہ ہے، وہ اسی کی توسیع میں آگے انہوں نے بات کی تھی۔ ہاں یہ غزل کیا آپ نے پڑھا، یہ اس سے بہت ریلیٹ کر رہی ہے، تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں، ہاں میں آپ کا سامنا چاہتا ہوں، بالکل ساری وہی باتیں، اور بھی اس میں ایک دو شعر بالکل ہم پڑھیں گے اسے بھی، ایک آنکھ لے کے خواب پریشان ہزار دے، یہ جو آنکھ ہے یہ چشم بیدار ہے، یہ چشم شعور ہے، یہ بینائی یہ باطن ہے، اور یہ بڑا اہم ہے، شام فراق صبح تھی میری نمود کی اور اس کے بعد قیدی ہوں اور قفس کو چمن جانتا ہوں، مجھ سے کوئی بد نصیب ہے اگر میں قید خانے کو یہ سمجھوں کہ یہ میرا گھر ہے اور اس میں مجھے راحتیں اور آسائشیں میسر ہیں، یعنی کہ دنیا۔ ایک حدیث مبارک بھی ہے، شاید یہ بہت
محقق قسم کے علماء اگر نہ ہوتے نا تو پھر میں طریقے سریقے سے کوئی بات کر دیتا. غالباً اس طرح کی حدیث مبارک ہے کہ الدنیا سجن المؤمن, دنیا مومن کا قید خانہ ہے. غربت کے غم کدے کو وطن جانتا ہوں میں, یاد وطن فسردگیے بے سبب بنی, شوق نظر کبھی کبھی ذوق طلب بنی. کیسا عجیب مصرع ہے, سبب بیان کر کے کہہ رہے ہیں کہ بے سبب. ہاں, یاد وطن فسردگیے بے سبب بنی. ہاں, بہت خوبصورت. اور وہی جو افسردگی ہے اپنی اصل سے دور ہونے کی, جو جلال الدین رومی کی مثنوی کے آغاز میں ہے, بانسری استعارہ ہے روح انسانی کا, جو اپنی اصل سے کٹ گیا اور اب وہ اس سے راگ نکلتے ہیں. وہ راگ ہیں علوم و فنون کے. کوئی مصور ہے, کوئی شاعر ہے, کوئی صوفی ہے, کوئی قوال ہے, کوئی استاد ہے, کوئی عالم ہے, کوئی صحافی, سب ہر کوئی جو کچھ اس کے اندر امکانات ہیں ان کا اظہار کر رہا ہے, اپنی صلاحیتیں بروئے کار لا رہا ہے. تو وہی شوق نظر ہے اور وہی ذوق طلب ہے. اے شمع انتہائے فریب خیال دیکھ, مسجود ساکنان فلک کا مآل دیکھ. انجام, مآل انجام. مسجود ساکنان فلک, آسمان کے رہنے والوں نے جسے سجدہ کیا تھا, یعنی فرشتوں نے, یعنی انسان. مضمون فراق کا ہوں. سبحان اللہ. جی, جی جی جی. ازل کی صبح کو جب حسن نے عشق کا دل لے لیا, صبح ازل جو حسن ہوا دل ستانے عشق. ازل کی صبح کو, یعنی ازل ہے کائنات کا نقطہ معلومہ, نقطہ آغاز, جب عشق نے عشق کا دل لے لیا. ازل کی صبح کو حسن نے, حسن سے مراد خالق ہے اور عشق سے مراد مخلوق ہے, یعنی انسان, اشرف المخلوقات. آواز کن ہوئی, جب اللہ نے کہا کن اور فیکون, کائنات معرض وجود میں آ گئی, تو اس سے عشق کی جان کو اضطراب اور تپش کا, بے چین رہنے کا, بے قرار ہونے کا سبق ملا. یہ جو تپش ہے نا, یہ وہی تپش جسے انہوں نے آگے چل کر کبھی شوق نظر کہا, کبھی ذوق طلب کہا, اور کبھی اس کو وہ ایک جگہ کہتے ہیں خواہش تسخیر کائنات, ایک برتر سطح پر. اس لیے کہ یہ کن کہنا ہمارے امتحان کا, جیسے ٹیچر کہہ دے کہ سٹارٹ. فیکون جو ہوا, کائنات معرض وجود میں آئی, تو ہماری امتحان گاہ پیدا ہوئی نا جی, اور وہی ہمارا جو امتحان ہے وہی ہماری تپش ہے, اضطراب ہے, بے چینی ہے, ذوق نظر ہے, ذوق طلب ہے. یعنی کن کہنا ہمارے امتحان کا آغاز تھا, اس لیے کہ کن کے نتیجے میں کائنات تخلیق ہوئی. کائنات کے تخلیق ہوتے ہی جو ذمہ داریاں ہم نے خود قبول کی تھیں اور ہمیں جو دی گئی تھیں ان کا آغاز ہو گیا. مضمون فراق کا ہوں. ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ علامہ نے فراق کو, ہجر کو شدید اہمیت دی ہے, اور اس لیے اہمیت دی ہے کہ اس امتحان گاہ میں اسی کی ضرورت ہے. یعنی تسخیر کائنات اگر آپ کیفیت وصال میں یا حسرت وصال میں کریں تو آپ ڈھیلے ڈھیلے ڈاماڈول قسم کے اقدامات آپ کریں گے, ایک سحر کی کیفیت میں رہیں گے, جیسے آپ پر ایک کیف اور سرور طاری ہے. دو طرز عمل ہیں نا زندگی کے. حضرت خواجہ حسن نظامی, جو پیر مہر علی شاہ گولڑوی رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ تھے, مرید تھے ان کے,
اقبال سے ان کی دوستی بھی تھی اور بعد میں کچھ اختلافات بھی ہوئے اسرار خودی کی اشاعت کے بعد. تو خواجہ حسن نظامی نے اقبال کو لقب دیا تھا سر الوصال، وصال کا بھید، وصال کا راز. صوفی ٹرمنالوجی میں یہ بہت بڑا خراج تحسین ہے. اقبال نے انہیں لکھا کہ مجھے بہتر ہے کہ آپ سر الفراق کہا کریں، کیونکہ فراق ہے جس میں ہمیشہ کی ایک طلب ہے. اقبال نے خود کہا کہ وصال میں تو پھر اختتام طلب ہے، تو جو مزہ طلب میں ہے وہ مزہ خون کبوتر میں نہیں. کیا ہے وہ؟ وہ جھپٹنے میں ہے، وہ خون کبوتر میں نہیں. اس کے پیچھے ایک کمال کی بات ہے. شمس تبریزی، جنہوں نے بہت زیادہ متاثر کیا فکر رومی کو، اور فکر رومی نے شدید متاثر کیا ایک پورے مکتب صوفیہ کو جن میں اقبال بھی شامل ہیں. ایک جملہ سنیے شمس تبریزی کا. من فراق را دوست دارم، میں فراق کو پسند کرتا ہوں. اگلا سنٹنس مکمل نہیں ہوا. فراق پزندہ است، فراق پکا دینے والا ہے، پختہ کر دینے والا ہے. ہم آسائشوں میں، سکون میں، آغوش وصال میں رہیں تو ہم بڑے ناز میں رہیں گے اور بہت مطلب مزے میں رہیں گے نا. تو کائنات مزے میں رہنا کائنات میں کامیابی نہیں ہے. کائنات کی کامیابی ہے چیلنجز قبول کرنا. اور اقبال نے کہا کہ اگر حرم کے رستے میں خطرات نہیں ہوں گے تو میں حرم بھی نہیں جاؤں گا. براہ کعبہ نہ رفتم کہ راہ بھی خطر است. میں تو کعبے کے رستے بھی نہیں گیا کہ رستے میں خطرہ کوئی نہیں تھا. استعارتاً، شاعری کے انداز میں، ایسا نہیں کہ فزیکلی انہوں نے کوئی انکار کیا ہے راہ کعبہ پہ جانے کا. وہ کیا ہے؟ خطر پسند طبیعت کو سازگار نہیں، وہ آشیاں کے جہاں گھات میں نہ ہو سیاد. یہ آرام طلبی، سکون پسندی، ہر چیز میری حسب منشا ہو، یہ پیش نظر نہیں ہے اقبال کے. اور چونکہ وصال قوائے انسانی کو حالت سرور میں لے جاتا ہے، اس لیے اقبال اس کو اپریشیٹ نہیں کرتا. اس کا جب وقت آئے گا اس وقت وہ مطلوب ہے. اس وقت کمپلسری پیپر ہے میرا فراق کا، اور اس کے ساتھ کچھ اور اسائنمنٹس ہیں، تو وہ مجھے پوری طرح اس کا حق ادا کرنا چاہیے. اقبال کی شاعری جب ہم آگے بھی کبھی پڑھیں گے بانگ درا سے ہٹ کر بھی، تو ہمیشہ آپ دیکھیں گے کہ وہ فراق کے علمبردار ہیں. فراق میں تو شدید طلب ہے. ہاں، طلب کچھ نہیں، میں نہیں کرتا بات. ہاں ایگزیکٹلی، ہاں خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے کہ تیرے بحر کی موجوں میں اضطراب ہے. ہاں دیکھیں کمال ہے، یہ اقبال ہے، مختلف ہیں، یہ مختلف ہیں. میں نے پتہ نہیں آپ کو بتا، اچھا میں چونکہ ادھر ادھر بتاتا رہتا ہوں یاد نہیں رہتا، اگر میں کبھی دہرا بھی دوں بات تو معاف کر دیا کریں. جلال الدین رومی اپنے مرید جو ان کے بعد ان کے سجادہ نشین بنے، جنہوں نے جن کی فرمائش پر مثنوی مانوی جیسی عظیم الشان تخلیق لکھی گئی ہے، حسام الدین چلبی ملنے گئے. عام طور پر نہیں جاتے تھے ان کے ہاں، کیونکہ سارا دن حسام الدین چلبی رومی کی خانقاہ میں رہتے تھے، ساری ذمہ داریاں ادا کرتے تھے، عشاء پڑھ کے واپس چلے جاتے تھے، اور ساری زندگی انہوں نے رومی کی خانقاہ میں وضو بھی نہیں کیا کہ میں جواب کیسے دوں گا. کھانا بھی اپنے گھر سے کھاتے تھے، وضو بھی اپنے گھر سے کرتے تھے. رومی ان سے ملنے گئے، شدید سردی کا موسم تھا، کونیا میں کئی کئی فٹ برف پڑتی ہے،
دروازے پہ پہنچے, سارے مستند محققین اور تذکرہ نگاروں نے لکھے دستک نہیں دی. خیال آیا کہ ابھی تو وہ آئے ہیں, مجھے دل چاہا ہے ان سے ملنے کے لیے, میں ان کو بے آرام نہ کروں. ساتھ ہی کہا کہ اب واپس چلے جانا بھی کوئی بات نہیں ہے. فجر کی اذان کے وقت جب وہ نکلے خانقاہ میں آنے کے لیے تو انہوں نے دیکھا ایک آدمی ہے, اس پر برف جمی ہوئی ہے. رومی نے کہا کہ میں ناک کرتا اور حسام الدین چلبی سے مل لیتا تو گھنٹے دو گھنٹے میں واپس چلا جاتا. یہ جو ساری رات میرا مزہ لگا رہا ہے, میں سرور میں رہا ہوں کہ میں نے اپنے محبوب سے ملنا ہے اور اس سے میں ملنے کے لیے آیا ہوں, یہ کہاں سے آتا؟ تو وہ شمس کی وہ جو تربیت تھی. اچھا, یہ جو تربیت ہے اس نوعیت کی, اس کو جلالی نظام تربیت کہتے ہیں. جمالی نظام تربیت ہے کہ آپ مرضی کے موافق چیزیں, خوراک, سارا کچھ کر کر آ کے اپنی مرضی کا کام پھر لیں. جلالی تربیت کا نظام ہے کہ آپ بالکل بہت سخت گیری کریں. رومی کو بہت شدید محبت تھی متنبی شاعر سے, عربی کے شاعر ہیں, اور دیوان متنبی ہمیشہ پڑھتے تھے. رومی پر, سعدی پر بہت گہرے اثرات ہیں اور ان کے نتیجے میں ہم تک اثرات آئے ہیں عربی کے شاعر متنبی کے. اور جلال الدین رومی کو بہت زیادہ محبت تھی اپنے والد کے ڈسکورسز سے. معارف بک ہے ایک جو ان کے والد کے لیکچرز ہیں. باپ کو, باپ سے کس کو محبت نہیں ہوتی, اور اتنے اچھے باپ سے اور اتنے بڑے آدمی کو جو ایک طرح سے پیر و مرشد بھی قرار پاتے ہیں نا, وہ دادا پیر ہیں باقاعدہ شجرے میں جلال الدین رومی کے, ان کے والد. اس لیے کہ رومی کی باقاعدہ بیعت ہے شیخ برہان الدین محقق تربزی سے, اور برہان محقق کی بیعت ہے رومی کے والد سے. سلسلہ طریقت, سلسلہ مولویہ میں یوں پڑھا جاتا ہے. تو اب جب شمس آئے تو شمس کا تو اپنا ایک نظام تھا, اور وہ نظام فراق والا تھا, اور اسی لیے تو وہ فراق ہی دے گئے نا رومی کو آخر میں, وصال تو نہیں دیا. تو انہوں نے قدغن لگائی کہ ایک تو آج کے بعد آپ نے دیوان متنبی نہیں پڑھنا, اور خبردار آئندہ اگر کبھی میں دیکھوں کہ آپ اپنے والد کی بک پڑھ رہے ہیں, ہر وقت آپ یہی کام کرتے رہتے ہیں. خود رومی نے لکھا ہے کہ میں نے نا پوری کوشش کی کہ شیخ کے حکم کی میں سرتابی نہ کروں. 7-8 دن کے بعد کوئی تہجد کے وقت میں نے ایسی تھوڑی سی کتاب کھولی نا والد کی, چند صفحے پڑھے, تھوڑی دیر بعد ناک ہوا. کہتے میں محنت کر رہا ہوں کہ کوئی اپنی باتیں تم میں ڈالو, تم پھر باپ کی آغوش میں گھستے ہو. پھر تم نے پڑھی ہے کتاب؟ میں نے کہا جی پڑھی. کہتے بس آئندہ نہیں پڑھنا. بڑا آدمی اپنے اپنے انداز تربیت اور مراحل تربیت کو بھی اسی طرح ہی بیان کرتا ہے, چھپاتا نہیں ہے چیزیں. پھر کچھ عرصے کے بعد مجلس میں پڑھ رہے تھے, کیونکہ باپ کے مریدین جو خراسان سے چل کے کونیا گئے ہوئے تھے, معمر درویش, وہ بھی تو موجود ہوتے تھے, ان کو سیٹسفائی کرنا بھی ہوتا تھا. تو بے بس ہو کے, بے اختیار ہو کے پڑھتے رہے, پڑھنے لگے. شمس آ گئے موجود. اب آپ تصور کریں, ایک آدمی اسٹیبلشڈ عالم دین ہے, مفتی ہے, فقیہ ہے, باقاعدہ طور پر سرکاری طور پر فتویٰ دیتا ہے, جمعہ پڑھاتا ہے, عید پڑھاتا ہے, شیخ طریقت ہے, لوگوں کو بیعت کرتا ہے, اس کی ایک شناخت ہے پورے معاشرے میں. جہاں وہ بیٹھا ہے اس کے ارد گرد ٹھٹ کے ٹھٹ لگے ہوئے ہیں اس کے مریدین کے. شمس نے آ کے پاؤں سے ٹھوکر مار کے وہ کتاب گرائی. وہ کتاب مقدس تھی نا رومی کے لیے, پورے سلسلہ مولویہ کے لیے مقدس تھی. سلطان العلماء بہا ولد کی کتاب تھی. پاؤں سے ٹھوکر مار کے گرائی ادھر, اور رومی فرماتے ہیں اس کے بعد ضرورت نہیں پڑی باپ کی کتاب پڑھنے کی. جی نہیں, ملتان والے شاہ شمس سبزواری ہیں,
سبزوار ایران کا ایک علاقہ ہے اور وہ غلطی سے شمس تبریزی کے نام سے مشہور ہو گئے۔ تو یہ فراق والا نقطہ کہ اقبال تب انفراق کو اپریشیٹ کرتے ہیں، مضمون فراق کا ہوں سریا نشاں ہوں میں، یعنی میری رفعت اتنی ہے کہ آسمان کے بلند ترین ستاروں تک میرا مرتبہ ہے، آہنگ طبع نازم کون و مکاں ہوں میں، آسان لفظوں میں خالق کائنات کا ارادہ ہوں۔ کیا بات ہے، باندھا مجھے، اب مضمون کی رعایت سے باندھا کا لفظ آیا ہے۔ مضمون باندھنا کا مطلب ہے کوئی شاعر کسی بھی تھیم کو جب اپنی شاعری میں لے آتا ہے تو اسے کہتے ہیں مضمون باندھنا۔ میں وہ مضمون ہوں جو اسے خدا نے باندھا ہے، کوئی معمولی تخلیق کار کا وہ نہیں ہے۔ اللہ کرے یہ میں آج نبٹا لوں۔ باندھا مجھے جو اس نے تو چاہی میری نمود، تحریر کر دیا سر دیوان ہست و بود۔ ہست و بود، ہست جو ہے بود جو تھا، مراد ہے کائنات، کائنات کی کتاب کا عنوان بنا دیا مجھے، اشرف المخلوقات بنا دیا، مسجود ملائک بنا دیا۔ چشم غلط نگر کا یہ سارا قصور ہے، غلط نگر غلط دیکھنے والی، عالم ظہور جلوہ ذوق شعور ہے، شعور کے ذوق کے جلوے کا ظہور ہے کائنات، یعنی عشق کا ظہور ہے اور پہچان معرفت کا ظہور ہے کائنات۔ یہ سلسلہ زمان و مکان کا کمند ہے، طوق گلو حسن تماشا پسند ہے۔ میں اسے آخر تک ریڈ کر لوں پھر کچھ چیزیں بتا دیتا ہوں۔ منزل کا اشتیاق ہے، گم کردہ راہ ہوں، اے شم میں اسیر فریب نگاہ ہوں، سیاد آپ، حلقہ دام ستم بھی آپ، بام حرم بھی، طائر بام حرم بھی آپ، سب کچھ میں ہوں۔ عظمت آدم کا تصور اقبال کے ہاں بہت نمایاں، اور خودی اور عظمت آدم کا تصور ایک دوسرے کو سپلیمنٹ ہیں ان کے۔ میں حسن ہوں کہ عشق سراپا گداز ہوں، کھلتا نہیں کہ ناز ہوں میں، کھلتا نہیں کہ ناز ہوں میں، نہیں میں نہیں ہو سکتا اس میں، کھلتا نہیں کہ ناز ہوں یا بے نیاز ہوں، میں اس میں اضافی ہے۔ ہاں آشنائے لب ہو نہ رازے کوہن کہیں، پھر چھڑ نہ جائے قصہ دار و رسن کہیں۔ ایک تلمی ہے، ایک تاریخی واقعے کی طرف اشارہ ہے اس شعر میں۔ حلاج، حسین ابن منصور حلاج، جن کا دعویٰ ان الحق بہت مشہور ہے اور بغداد میں ان کو پھانسی دے دی گئی تھی۔ راز کوہن پرانا راز، یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ اقبال میں وحدت الوجودی کیفیت کا غلبہ ہے۔ شمع سے، میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ایک معمولی سی چیز سے، ایک عام سے منظر سے، وہ ایسی ایسی جہتیں ان کے فکر و خیال میں آتی ہیں اور وہ اتنی کامیابی سے اسے بیان کرتے ہیں جس میں طرح طرح کے موضوعات ہوتے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑی فلسفیانہ نظم ہے۔ ہم نے اس سے پہلے جو نظم پڑھی ہے خفتگان خاک سے استفسار، اس سے بڑی نظم ہے یہ فلسفے کی۔ اس میں ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ چند سوالات اٹھائے گئے ہیں، وہ سوالات ازلی اور ابدی ہیں، ان سوالات کے کوئی حتمی جواب کبھی نہیں ملیں گے کسی کو، بس ایک اطمینان آ جاتا ہے بہت سارے سوالات پر کہ نہیں بھی جواب مل رہا ہے تو ایک اطمینان ہے، وہی دراصل اس کا جواب ہوتا ہے۔ ہماری زندگی میں بے شمار سوالات ایسے ہیں جن کا حتمی جواب ہمیں کبھی نہیں ملتا، البتہ جواب نہ ملنے پر ہمیں ایک اطمینان آ جاتا ہے، خاموشی، سکون، بس ٹھیک ہے، ہم اس کو ایکسیپٹ ایک طرح سے کر لیتے ہیں اس سچویشن کو۔ اس میں انہوں نے سوالات بھی اٹھائے ہیں، اپنی برتری بھی، یعنی انسان کی برتری، بشر کی برتری، اور بشر کا عاشق الہی ہونا، نور ازل کا پرستار ہونا، یہ ساری کیفیتیں ہیں۔
چلتے چلتے انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ میں یہاں عالم فراق میں ہوں، یعنی جوابات بھی، سوالات اٹھا کے ساتھ ساتھ جوابات بھی دیے، اس لیے کہ ان سوالوں کے جوابات وہ اپنی پوری ٹریڈیشن کے زیر اثر فراہم کر سکتے تھے، جو موجود تھے، جو انہوں نے دیے ہیں. میں عالم فراق میں ہوں اور یہ فراق ہی میرے لیے سازگار ہے، اس لیے کہ مجھے بنانے والے نے اگر میرے لیے فراق تجویز کیا ہے تو یقینی بات ہے کہ وہی میرے لیے سب سے اچھا ہوگا. کیسی اچھی بات! تخلیق کو یہ کہاں حق پہنچتا ہے کہ وہ خالق کو مشورہ دے کہ میرے لیے یہ موضوع ہے اور وہ موضوع ہے. ویری انٹرسٹنگ، اور بہت بھرپور اس میں منطقی استدلال کے تحت بھی یہ بات درست ہے کہ اگر میں عالم فراق میں ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ میرے لیے ان حالات میں، ان کیفیات میں عالم فراق سے بہتر کوئی چیز نہیں ہے. اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عالم فراق کوئی معمولی چیز ہے؟ یہ کہہ رہے ہیں نا، مضمون فراق کا ہوں، ثریا نشاں ہوں میں، اسی فراق کی بدولت ہی تو میں اشرف المخلوقات ہوں. اگر میں بھی کہتا کہ جی میں بس وہیں ٹھیک ہوں تو میں بھی ہوتا تو فقط اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو. اقبال نے کہا نا وہ ابلیس اور فرشتوں کے مکالمے میں، بہت دلچسپ ہے وہ، کہ یہ جو میں آگ اور پانی کا اور ہوا اور مٹی کا مجموعہ ہوں، میں جو مجسمہ خیر و شر ہوں، میں جو فراق و وصال کا ایک پتلا ہوں، تو یہی تو میرا کمال ہے. اسی لیے تو تاج کرمنا میرے سر پہ رکھا گیا ہے، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، ہم نے معزز بنایا، ہم نے شرف دیا، ہم نے افتخار دیا بنی آدم کو، تو وہ تو اسی سبب سے. اور مجھے سمجھ نہیں آتی ہے، آ رہی ہے لیکن کہہ یوں رہے ہیں سمجھ نہیں آتی ہے، کہ میں ہی اگر وجہ تخلیق کائنات ہوں تو خدا کے بعد سب سے بڑی چیز، عالم مخلوقات کی سب سے بڑی چیز تو پھر بشری ہوا نا، انسان ہوا، اشرف المخلوقات جو ہوا. اور یہ کیفیتیں جن سے میں گزر رہا ہوں، اور شمع کو دیکھ کر کہ وہ بھی دور ہے، اور وہ البتہ ان ساری کیفیتوں سے گزر نہیں رہی ہوتی، میں یہ ساری محسوسات ہیں میرے، مجھ پر یہ گزرتی ہیں، یہ میری فکری سرگزشت ہے. ہم نے پہلے ایک کسی نظم میں دیکھا تھا، وہاں بھی انہوں نے اسی طرح کا ایک تقابل کیا تھا کسی چیز سے، اور وہ بھی بڑا دلچسپ تھا. وہ پھول تھا شاید، ہاں، گلے رنگی، ہاں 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 بالکل. آپ دیکھیے گا، بلکہ ان کو آمنے سامنے رکھ کے دیکھ لیجئے گا کہ کیسے کمپیریزن کا فن، ادھر پھول کے ساتھ اور ادھر شمع کے ساتھ انہوں نے کس مہارت سے، ہنرمندی سے، شاعرانہ کمال سے کیا ہے، اور کیسے وہ نفیس ترین اور لطیف ترین مخلوقات کے مقابلے میں بھی خاک کے اس پتلے کی برتری کے پہلو نکالتے ہیں، جو آگے چل کر ان کے فلسفہ خودی کی صورت میں بہت ہی ایک مربوط طریقے سے ہمارے سامنے آئیں گے. اور عظمت آدم، عظمت آدم کا تصور تمام صوفی شاعروں کے ہاں، علل خصوص رومی کے ہاں. رومی کا شعر سنیے کہ جی میں شکاری ہوں، تو میں تو کمند پھینکتا ہوں، تو ایوان کبریا پہ کمند پھینکتا ہوں، اس سے کم کسی شکار پہ کمند نہیں پھینکتا. رفت دیکھیے نا، عظمت دیکھیے آپ، تمنا اور خواہش دیکھیے. اقبال کا شعر سنیے، در دشت جنون من جبریل زبوں سیدے، میرے جنون کے صحرا میں جبریل تو ایک ہلکا سا شکار ہے، نہیں چاہیے. ہاں، در دشت جنون من جبریل زبوں سیدے، یزداں بکمن داور اے ہمت مردانہ. اے ہمت مردانہ، خدا کو اپنی کمند میں لاؤ نا، تو بات ہو، مانے آپ شکاری ہیں. اب دیکھیے آج ہم کس نوعیت کے شکاری ہیں، یا ہماری شکاریاتی ترجیحات میں ایک گھسی پیٹی ڈگری. اکبر الہ آبادی کیا تھا وہ،
ڈبے کا دودھ پیو اور ڈبہ روٹی کھاؤ اور خوشی سے پھول جاؤ، کلرکی کرو، بی اے کرو، نوکر ہو جاؤ، ایک برزی کی شادی کر جاؤ اور فوت ہو جاؤ، دیٹس اٹ، کمپلیٹ، والسلام۔ تو وہی اقبال نے ہمیشہ کہا کہ ہمیں اپنی ترجیحات کا تعین اثر نو کرنا چاہیے، اپنی تمنائیں اور اپنی آرزوئیں اثر نو مرتب کرنی چاہیے۔ اور وہی بات کہ آپ اعلیٰ ترین تمنا اگر رکھیں گے تو وہ اگر حاصل نہیں بھی ہوگی تو پھر بھی آپ بلند ترین سطح تک چلے ہی جائیں گے۔ جی، کوئی اگر کسی نے بات کرنی ہے۔ جی، آپ نے بڑی کمال کی بات کی، آپ بہت، میں آج جو باتیں شروع میں آپ سے کرنی تھی ان میں ایک دور تذبذب والا چکر بھی تھا۔ عام لوگ لکھتے ہیں، انہوں نے بھی کہیں لکھا ہے، میری ایک نظر پڑی تھی، اقبال جب ویسٹ میں گئے ہیں اور اس سے واپس آئے ہیں تو دو تین سالوں کو نا ان کے تذکرہ نگار کہتے ہیں کہ یہ اقبال کا دور تذبذب ہے یا دور تشکیک، یعنی ایک کیفیت سے وہ نکل آئے ہیں، دوسرے کے بارے میں ابھی وہ یس یا نو کا شکار ہیں، اور کبھی کچھ خیال آتا ہے، کبھی کچھ خیال آتا ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اقبال کی زندگی میں، فکری زندگی میں کسی نوعیت کا کوئی دور تذبذب نہیں ہے۔ ارتقاء کا عمل البتہ ہے، اب عمل ارتقاء کو ہم دور تذبذب قرار دیں تو وہی مسائل پیدا ہوں گے جن کی انہوں نے نشاندہی کی ہے۔ ایک ہی دور کی بعض نظمیں انتہائی اطمینان کے ساتھ، انتہائی تیقن والی ہیں، یقین اور اطمینان اور ایمان والی ہیں، تو محض چند سوالات اٹھا دینے سے جو ہر بڑے صوفی شاعر نے اٹھائے ہوئے ہیں، اس لیے کہ وہ بھی صاحب علم ہے اور صاحب بصیرت ہے اور تفکر اور تدبر کا عمل اس کے ہاں بھی جاری رہتا ہے، تو ہم نہیں کہہ سکتے ہیں کہ وہ دور تذبذب ہے۔ شاید اس لیے دور تذبذب ہمارے ناقدین یا محققین یا تذکرہ نگار کہہ دیتے ہیں کہ چونکہ چند برسوں کے بعد انہوں نے وہ اصطلاحیں بنا لی تھیں اقبال نے جہاں چینلائز ہو کر آ گئے، تو ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ یہ ان کا میکنگ پروسیس ہے، نہ یہ کہ یہ دور تذبذب ہے، ایسا نہیں ہے۔ اس میں وہ جو خفتگان خاک سے استفسار ہے، سارے سوالات ہیں، اور وہ سوالات کیا ہم سب کے ذہنوں میں نہیں ہوتے؟ الفاظ مختلف ہو سکتے ہیں، ہم بھی اگر ہم اسائنمنٹ میں آج آپ کو دوں تو کل آپ ایسے ایسے سوالات اسی طرح کے لکھ کے آئیں گے، بلکہ جدید ہوں گے کہ جی وہاں لیپ ٹاپ ہے وغیرہ وغیرہ، وہاں سیاسی جماعتیں ہیں، وہاں میچ ہوتے ہیں اور کلاس رومز وغیرہ بند ہو جاتے ہیں اور رستے رک جاتے ہیں، کہ نہیں وغیرہ وغیرہ ظاہر ہے۔ تو ایسا نہیں ہے، یہ ہاں الیکشن، یس، یہ بڑی جو ابھی ہم نے نظم پڑھی یہ بہت جمی ہوئی نظم ہے، بہت اطمینان والی نظم ہے، ایسی نظم ہے کہ کسی آدمی نے اپنے نتیجہ خیز مراحل تک پہنچ کر یہ شعر کہے ہوئے، اور پہلی کا بھی یہی حال ہے۔ خفتگان خاک سے استفسار ایسا آدمی نہیں لکھ سکتا ہے جسے کچھ معلوم ہی نہیں ہے، یا جس کا ایمان ہی کوئی نہیں ہے کہ جی پتہ نہیں موت کیا ہے اور اس کے بعد کیا ہوگا، وہ تو سوچ کا ایک اسلوب ہے اور ایک انداز ہے، اور حسن بیان میں یہ چیزیں بیان ہوئی ہیں، اس لیے کہ اہم ترین مسائل میں سے تو ہے۔ جناب، وحدت الوجود مجھے کوئی خاص معلوم نہیں ہے زیادہ اس پر، جتنا معلوم ہے وہ آپ سے عرض کیا ہے، ایک نقطہ نظر۔ مطلب بڑا آسان مطلب ہے اس کا، بڑی سیدھی سی نثر ہم اسے بنا لیتے ہیں کہ مجھے خیال آ رہا ہے کہ یہ جس طرح کی میں باتیں کرنے جا رہا ہوں، ابھی کر رہا ہوں، تو پھر وہی بغداد والا سین دوبارہ نہ ہو، میں بھی انا الحق نہ کہہ بیٹھوں اور مجھے بھی نہ پھانسی دی، سمپل از دیٹ۔ جی، یہاں جو ولایت کا مطلب ہے نا، وہ تو ہے علاقہ،
नहीं इंग्लैंड नहीं एक विलायत है जो जिससे वली निकला है, ये यहाँ इस नज़्म में जो हमने पढ़ा ये वो नहीं हुआ। इलाके को खित्ते को बुनियादी तौर पर विलायत कहते हैं। फिर ये जहन में रखिए कि सब कॉन्टिनेंट में ख़ास तौर पर विलायत उसको कहा जाता रहा जो उस पर हमला करने वालों या उसके फातिहीन की सरजमीन होती थी। अंग्रेज़ों से पहले भी विलायत थी, वो विलायत थी ईरान और अफ़गानिस्तान और ख़ुरासान, किताबों में मौजूद है। ये शख्स विलायती है यानी ये लोकल नहीं है, इम्पोर्टेड है। और फिर जब अंग्रेज़ आए तो उसी तसलसल में हमने इंग्लैंड को विलायत कहना शुरू कर दिया। विलायत का कोई मतलब बरतानिया या वेस्ट या ऐसा नहीं है, विलायत का मतलब है इलाका, खित्ता, और विलायत का दूसरा मतलब दोस्ती और मोहब्बत जिससे वली निकला है। जनाबे वाला आपने कुछ फरमाना? वो जो हम सब में है ज़ौक़ इस्तफ़सार, पूछना, तजस्सुस। और बच्चे का तो देखिए इल्म का आगाज़ ही होता है सवाल और जवाब से। ख़ुद सवाल ये तय करता है, और समझ लीजिए कि हमारे दिल और दिमाग में अगर सवाल पैदा हो रहा है तो वो हमारे लिए बशारत है। सवाल का पैदा होना हमारे लिए बशारत है, आंसर भी आएगा, हमें इत्मीनान भी आएगा, हमें इल्म भी आएगा। हम खुश नसीब हैं कि हमारे जहन में सवाल पैदा हुआ। गुले रंगी में शेर है, काम मुझको दीदाए हिकमत के उजेड़ों से किया, दीदाए बुलबुल से मैं करता हूँ नजारा तेरा। जिंदगी को देखने के कई तरीके हैं जिनमें से दो नुमाया हैं। एक तरीका है कारोबारी या हुसूल इल्म के लिए चीज़ों को जांचना और परखना। ज़िंदगी के मामलात को, हकायक को, मनाजिर को, मज़ाहिर को देखने का एक दूसरा तरीक़ा है आशिक की नज़र से देखना, बनिगाह मोहब्बत देखना। उस शेर में उसका सिर्फ यही मसला है कि ए फूल मैं तुझे किसी साइंसी नुक्ते नज़र से नहीं देख रहा, तुझ में फ़लाँ चीज़ इतने फ़ीसद है, फ़लाँ चीज़ इतने फ़ीसद है, तेरा खिलने का प्रोसेस क्या है। मैं तो तुझे उस तरह देख रहा हूँ जैसे बुलबुल तुझे देखती है, तुम्हारे जमाल से, तुम्हारे रंगों से, तुम्हारी खुशबुओं से मैं अपने आप को, अपने ज़ौक़ नज़र को सराब कर रहा हूँ, अपनी तशनगी जमाल का कुछ इजाला कर रहा हूँ। दोनों एक दूसरे को कुछ भी नहीं बनाते। हाँ मतलब ये कि मैं आपको बीसियों सूफ़ी ऐसे बता सकता हूँ जो शायर नहीं थे। अजीम तरीन सूफ़ी हज़रत जुनैद बगदादी शायर नहीं थे। अजीम तरीन सूफ़ी बायजीद बिस्तामी शायर नहीं थे। बहुत अजीम मतलब ये तो लाइन लग जाएगी। इत्तेफाक से हम जिनको जानते हैं अनफॉर्चुनेटली वो चूँकि शायर हैं, और हम सिर्फ चूंकि शायरी के ज़रिए से जानते हैं और आशना हुए हैं, अच्छा कोई तसव्वुफ़ भी होता है और सूफ़ी शायरी भी होती है, इसलिए हमारी ये परसेप्शन है। अदरवाइज़ ऐसा कुछ नहीं है। मैं आपसे दोबारा अर्ज़ करता हूँ, शायरी एक मावराई तख्लीकी अमल है। सूफ़ीज़म मादियत से मावरा एक जहान फ़िक्र है। फ़लसफ़ा मादियत से मावरा चीज़ों को अज़रूए अक़ल समझने, परखने और लॉजिक के ज़ेरे असर कुछ नतायज निकालने का लाम है। साइंसदान का भी यही अमल होता है। ये सारे मादी हैसियत से मुख्तलिफ़ ऊँचे और बरतर लेवल्स हैं, और ये चीज़ें एक दूसरे में मिल भी जाती हैं, एक दूसरे पर इनका इन्हिसार नहीं है। सारा कुछ कहेंगे या मैंने फ़लसफ़ी सूफ़ी शायर मुफक्किर शायर बहुत ही दानिश्वर और बहुत ही मंतिकी शायर, इनकलाबी, यस, आशिक़ रसूल, आशिक़ रसूल,
یقین جانیے وہ بڑے اچھے اچھے باز شیر ہوتے ہیں اور سمجھ میں آ جاتی ہے. جوش ملی آبادی کا نام آپ نے سنا ہے, جوش ملی آبادی کا ایک شعر ہے, ہم ایسے اہل نظر کو ثبوت حق پہ لیے, اگر رسول نہ ہوتے تو صبح کافی تھی. ایک اچھا کیفیت کا شعر ہے, کیونکہ خود یہ پروسیس بھی قرآن ہی میں بیان کیا گیا ہے کہ آپ ایمان کی دولت دنیا سے اور مظاہر فطرت سے بھی لے سکتے ہیں. اور ایک مثال حضرت ابراہیم کی بھی دی گئی نا, جنہوں نے درجہ بدرجہ لا احب العافلین کی منزل تک پہنچے کہ جو غروب ہو جاتے ہیں, جو زوال پذیر ہو جاتے ہیں, ان سے میں بری ہوں, ان سے مجھے کوئی اٹیچمنٹ نہیں, کوئی دلچسپی نہیں ہے, میں تو اس کا متلاشی ہوں اور اس کا طالب ہوں جو کبھی غروب نہیں ہوگا, کبھی زوال پذیر نہیں ہوگا, ایک ہی ہے. تو خیر, اقبال کو میں اگر نہ جانتا ہوں اور ان کے زندگی کے بہت سارے احوال اور قوائف نہ جانتا ہوں, تو محض ان کا کلام میرے سامنے ہو تو میں کہوں گا کہ یہ کسی ولی کامل عاشق رسول کا کلام ہے, اور یہ بہت بڑے اعزاز کی بات ہے ان کے لیے اور ہمارے لیے بھی. یہ ایسا نہیں ہے کہ, اور پھر یہ ہے, عام طور پر جو ڈیووشنل پوئٹری ہوتی ہے, عقیدتی شاعری, اس میں شاعر اپنے کیلبر کے مطابق کچھ فنی معاملات سے ذرا صرف نظر کرتا ہے یا کچھ سمجھوتا کرتا ہے. بہت کم ایسے کامیاب شاعر ہوتے ہیں جو عقیدتی شاعری میں بھی فکر اور فن کا اعلیٰ ترین درجہ برقرار رکھ سکیں. اقبال کے ہاں وہ ہے, یعنی اگر ہم اس میں سے مائنس کر دیں کہ یہ نعت کا شعر ہے, نعتیت اس کی اس میں سے شعر میں سے منفی بھی کر دیں, شعر اپنی جگہ پہ کمال کا شعر ہے. پھر بھی بہت شکریہ آپ کا, بہت مہربانی. جی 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 ہاں, یہ شعر میں نے رومی کا لکھا تھا. میں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا نا کہ رومی نے مثنوی میں عشق کے بارے میں اور محبت کے کرشماتی عمل کے بارے میں بہت سارے شعر کہنے کے بعد آخر میں یہ کہا, کمال ہے, ہرچہ گویم عشق را شرح و بیان. میں جتنی شرحیں اور تفسیریں اور وضاحتیں بھی کرتا رہوں عشق کے بارے میں کہ عشق کیا ہے, اس کے فوائد کیا ہیں, اس میں کیا کیا خصوصیات ہیں, چون بے عشق آیم جب میں پہنچتا ہوں عشق تک, خجل باشم ازان, تو میں شرمندہ ہوتا ہوں اس سب کچھ سے جو میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ یہ اتنی بڑی چیز ہے اور میں اس کے بارے میں کیا کیا بتاتا رہا ہوں, ایسے بچوں جیسی باتیں کرتا رہا ہوں. یہ بڑا, بہت بڑا خراج تحسین ہے. خجل عربی کا لفظ ہے خجالت سے, شرمندہ. ایگزیکٹلی, پنجابی والا جو خجل ہے وہ یہی ہے. ہاں, بندش جی, یہ ادبی اور شعری اصطلاحیں ہیں ہماری ادبی روایت کی. بندش کا مطلب ہے کہ الفاظ کیسے ہیں اور الفاظ کا چناؤ اور ان کی ترتیب کیسی ہے, اس کو ہم بندش کہتے ہیں. ایک بندش ہوتی ہے موسیقی کی اور قوالی کی, وہ ڈفرینٹ ہے. شاعری کی بندش کا مطلب اس کی لفظیات کیسی ہیں اور ان میں لفظوں کی ترتیب اور در و بست کیسا ہے, دس از بندش. ٹھیک. دوسری چیز ہے مضمون, کانٹینٹ, تھیم, خیال. اب باکمال شعر وہ ہے جو اپنی ظاہری حوالے سے بھی درجہ اول کا ہو اور اپنے خیال کے حوالے سے بھی درجہ اول کا ہو. ٹھیک ہے نا. بندش اگرچہ سست ہے, مضمون بلند ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ظاہری طور پر یا لفظی سطح پر تو ذرا کمزور ہے, ڈھیلا ڈھیلا پن ہے, بہت کسا ہوا شعر نہیں ہے, بہت ٹائٹ نہیں ہے, لیکن اس کے تھیم کی کیا بات ہے, وہ تو کمال ہے. یہ مراد ہے. ایگزیکٹلی, بالکل. میں موتی ہوں اور
مٹی کا لباس پہن کے آیا ہوا ہوں، سمپل ہے بڑا، اس میں تو کوئی پوچھنے والی بات ہی کوئی نہیں. جی روح اور جسم، روح اور جسم ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. جسم کو قرار دیا بندش، اور روح وہ موتی ہے اور وہ مضمون ہے. یہ معذرت چاہتا ہوں، میں پہلی دفعہ نہیں سمجھا تھا آپ کا سوال، اب واضح ہو گئی بات. جناب سر آپ کہہ رہی ہیں کہ محبت ایک تعمیری جذبہ ہے، کوئی آپ کہتے ہیں تو کیا محبت ایک فائدہ جذبہ بھی ہے؟ محبت پائیدار جذبہ ہوتا ہے آپ کے پیش نظر جو محبت ہے اس کا تو نہیں مجھے پتا. یعنی ظاہر ہے، نہیں نہیں نہیں، یہ بچہ مجھے بہت عزیز ہے، یہ بہت باصلاحیت بچہ ہے، اور بہت یہ انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ ان کا مستقبل بہت اچھا کرے گا، یہ بہت اچھے انسان بنیں گے اور ہیں بھی، مزید اچھے بنیں گے. ہم سمجھتے ہیں کہ محبت ظاہراً ایک فرد سے کچھ مخصوص مقاصد یا کچھ مخصوص نوعیت کی تشفی حاصل کرنے کے لیے جو ایک جذبہ ہوتا ہے وہ محبت ہے، وہ محبت ہے. وہ محبت کے نا سمپل سرونٹ کوارٹرز ہیں. اور اس میں اتار چڑھاؤ بھی آتا ہے، یہ طرح طرح کی وہ باتیں ہیں، کیا زندگی میں ایک بار ہوتی ہے، کیا بار بار ہوتی ہے، بیک وقت 70-80 دفعہ ہو سکتی ہے کہ نہیں، وہ ساری چیزیں اس میں موجود ہیں. دراصل محبت ہے ایک طرز زندگی. محبت جب ہمارا طرز زندگی بنتی ہے تو ہم ایک پیغام محبت ہوتے ہیں بس، اور ایسا ہمارے رویوں سے اس کا اظہار ہوتا ہے یقیناً، اور عام طور پر اس وقت ہم خود محبت سے خالی ہوتے ہیں. بڑی انفارچونیٹ صورت. جلال الدین رومی نے کہا کہ میں زندگی بھر یہ سوچتا رہا کہ میں سوار ہو کر بغداد جاؤں گا، تو ساری زندگی اگر گھوڑا ملا تو کاٹھی نہیں ملی، کاٹھی ملی تو گھوڑا نہیں ملا، جب دانت نہیں رہ گئے تو کہا گیا کہ ہر روز تم نے بھنا ہوا گوشت کھانا ہے، اور جب دانت تھے تو مستقلاً دال اور سبزی تھی. یہ کچھ میں سمجھانے کے لیے ایڈ کر رہا ہوں. یعنی میرا خیال یہ ہے کہ محبت کا یہ جو مجازی پہلو ہے اس میں ناکامی اور شکست شاید ہمیں بہت قریب کر دیتی ہے وہ سراپا محبت بننے میں. وہی مسئلہ ہے کہ اگر ہم اپنی محبت میں کامیاب ہو جائیں گے تو پھر تو ہم مطمئن ہیں نا، مگن ہیں، خوش ہیں. یس جی. جی 99 اپنے پاس رکھا، اور 1% رحمت جو ہے دنیا میں دی، جو ماں باپ ہر طرح کے رشتے داروں میں اور فرینڈ میں بانٹ دی گئی. تو وہ جو 99% جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے پاس، سملرلی 1% محبت اللہ تعالیٰ نے ڈفرینٹ رشتوں میں بانٹ دی، باقی 99% محبت اللہ کی ہے، اللہ کے پاس ہے. تو ہمیں بیسیکلی اصل محبت جو ہے وہ اللہ کی محبت ہے. نہیں وہ تو اللہ کے پاس ہے نا، ہمارے پاس تو کوئی نہیں ہے نا. ہاں وہ تو ہے. فرض کریں میں اگر پوری زندگی کی کوشش کرنے کے باوجود بھی اللہ سے محبت کی منزل پہ نہیں پہنچتا، تو میرے لیے بیچ میں ایک تھوڑا سا کشن رکھیے، جو میرا خیال ہے نا بتا دینا چاہیے، کوئی کباہت نہیں ہے، بتا دینا چاہیے. جو بہت ذمہ دار صوفی فلاسفرز ہیں جن میں ابن عربی بھی شامل ہیں، محی الدین ابن عربی، ان کا کہنا ہے، اور اس میں مولانا عبد الرحمن جامی بھی شامل ہیں جو عظیم شاعر ہیں، صوفی ہیں اور نعت کے بڑے شاعر ہیں اور بہت ذمہ دار ہیں. شعر بھی ان کا سنا دیتا ہوں، لکھوں گا کوئی نہیں کیونکہ یہ نا قید و بند میں ہوں.
متاب از عشق رو گرچه مجازی است. عشق سے منہ نہ موڑو خواب مجازی ہی کیوں نہ ہو، کہ آن بہر حقیقت کار سازی است. کہ وہ جو مجازی عشق کا تجربہ ہے وہ عشق حقیقی کے تجربے کے لیے کارسازی کرے گا، تمہاری رستہ تمہیں دکھائے گا. ایک اور صوفی کا بہت خوبصورت کوٹیشن ہے، الفاظ مجھے یاد نہیں ہیں، مفہوم یاد ہے، میں عرض کر دیتا ہوں کہ ایک بجھا ہوا چراغ جو پہلے جل رہا تھا اور اب بجھا ہے، وہ جلدی آگ پکڑ لے گا، بنسبت ایک ایسی بتی کو جلانے میں جو پہلی بار جلے گی. یس، جلنے کا عمل بہت امپورٹنٹ ہے. تو محبت میں اصل میں تو کوئی تفریق نہیں ہے، کیا یہ مجازی ہے، وہ حقیقی ہے، یہ فلاں ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. لیکن سارے ذمہ دار لوگ، جن میں ماں باپ ہیں، جن میں اساتذہ ہیں، جن میں اسپرچول مینٹرز ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ بھی نظام تربیت چونکہ ہے، اور سارا ہر کوئی ناپختہ ہوتے ہیں، نا سمجھ ہوتے ہیں، تو تھوڑا سا نا قابو. ہاں وہ تو ہے ساری ادھر ہی، بالکل بالکل ایسا ہی، ایسا ہی، بالکل ایسا ہی. سر کیا آپ اس کو اس طرح سے دیکھیں کہ جو ماں کا وجود ہے، محبتوں کی ساری تقسیم اس وجود کے ذریعے ہوتی ہے؟ بے شک و شبہ ماں کا جو وجود ہے اور اس کا اپنی اولاد کے ساتھ جو طرز عمل ہے، دودھ کی شکل میں جو وہ پلاتی ہے، کم ہو گیا اب تو بہت، وہ محبت ہے ساری. اور دراصل تو ہمیں محبت گھٹی ہی میں مل جاتی ہے، اور جو ہمارا شیر خارگی کا زمانہ ہے وہ سارا وہ عمل محبت ہے. بہت کم مائیں ہوں گی ایسی جو اولاد کو پرکھتی ہوں گی اور ان کی خوبیوں اور خامیوں کے مطابق ان سے محبت کرتی ہوں گی طے کر کے. بالکل ایسا ہی، بے شک و شبہ، یقیناً. اصل میں نا ہم آفیشلی اوور، خدا حافظ.